أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على الرسول الصخلين محبوب رب المشرقين المغربين جد الحسن والحسين أبو القاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين بسم الله الرحمن الرحيم خالہ مظلوم کربلا حسین ابن علی حل من ناصر ينصرنا صلی اللہ اللهم صل على محمد وآل محمد. عزادارہ امام، تیسری مجلس ہے اس ٹاپک کے اوپر کہ who is going to join امام مہدی's army انشاءاللہ. اللہ دعا، پہلی دعا یہ ہے کہ مولا ہم کو اس قابل کرو کہ ہم نصرت امام کریں، اور ایسی نصرت کریں جیسے امام چاہتے اپنی مرضی کی نصرت دیں. اور ان کلمات سے میں نے مجلس کا آغاز کیا کہ جو مظلوم امام کے کلمات ہیں، اور آپ نے کہا کہ کون ہے جو میری مدد کرے. اس دور کا امام زمانہ وہ تھا، اس دور کا امام زمانہ یہ ہے. وہی الفاظ آج امام بھی ہم کو بولے کہ کوئی ہے میری مدد کرنے والا. تو جس وقت جیسے اس وقت لوگوں نے مدد کی تھی مولا کی، اسی طرح آج ہم کو بھی کرنا ہے. نصرت امام سب سے بڑی عبادت ہے. گیارہ امام کا ارشاد ہے کہ افضل ترین عبادت انتظار فرج. کتنی بڑی بات ہے، ساری عبادتوں کو ایک طرف کیا، انتظار فرج ایک طرف. ہم کتنا انتظار فرج کر رہے ہیں، کتنا ہماری لائف میں فکر ہے کہ میں اپنے امام کا انتظار کروں. کتنا انتظار ہے، کیا ہمارے بچے انتظار کر رہے ہیں یا ہم اپنے بچوں کو یہ بتا رہے ہیں؟ ہونا تو یہ چاہیے کہ رات کی تاریکی میں بھی اگر آپ بچے کو بیدار کر کے، غور سے سنو، بیدار کر کے رات میں نیند سے اٹھا کے پوچھو کہ تم کس کا انتظار کر رہے، تو وہ بولے امام مہدی کا. امام شام میں بواز برند صلوات، اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. اتنا ضرورت واجل فرجوں. دیکھیں واجل فرجوں، مجھے پتا ہے کہ آپ لوگ آہستہ بولتے ہوں گے، جیسے سلوات زور سے پڑھ رہے 100% آپ لوگ اجل فرجوں بولتے ہوں گے. لیکن اگر زور سے بولنے میں فرق یہ ہے کہ ہو سکتا ہے آپ کا جو پڑوسی ہے، جو بازو ہے، وہ بھول گیا. آپ کے بولنے سے وہ بولے گا تو آپ کو سلام ملے گا. یہ عادت، کم از کم ایک ریلیشن شپ بلڈ ہوتی ہے امام سے، ایک رشتہ مضبوط. جتنی دفعہ صلوات نماز میں پڑھو، نارمل اس میں پڑھو، جب بھی آپ اجل فرجوں کو بولیں گے، یہ میری بات آج یاد رکھو، میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں، ایک طالب علم ہوں. آپ یہ ہمارے تمام علماء یہ بولتے کہ تم اجل فرجوں بولو گے تو امام تم کو پلٹ کے دیکھے گا. آپ کو اگر امام کی نگاہ پڑ جائے نا، ایک گلانس بھی آ جائے امام کا، تمہاری بخشش ہو جائے، زندگی بدل جائے. ورنہ میرے اعمال تو ایسے نہیں ہے کہ مولا مجھے 24 گھنٹے دیکھے، میرے اتنے گناہ ہیں کہ مولا تو مجھے دیکھتے بھی نہیں. لیکن جب کوئی دعا دیتا، کتنا بھی گناہ گار، کتنا بھی خراب، جب کوئی آ کے آپ کے سامنے دعا دیتا تو آپ ضرور اس کو دیکھتے، دیکھ کے بولتے کہ مسکراتے تو مولا، ہو سکتا مجھے دیکھ کے نہیں مسکرا رہے. ایک دفعہ، دو دفعہ، تین دفعہ مجلس میں آپ 10-15 مرتبہ صلوات پڑھے تو 15 مرتبہ میں ایک دفعہ بھی دیکھ لیں تو بخشش ہو جائے. مولا کی شان میں سلامت رکھے. ایران عراق میں ماشاءاللہ آپ لوگ زیارتوں پہ جاتے ہیں، وہاں دیکھو وہاں کا مجمع کیسا ہے، اور ہمارا سب اجل فرجوں کو زور سے بولتے ہیں. وہ ایک عادت نہیں ہے، اور ہمارے پاس بھی عادت ہے. یہ نہیں کہ آج آپ عمران کے مجلس ہیں تو بولو، دوسرے مجلسوں میں چھوڑ دو، یہ نہیں کرنا. آپ عادت بنا لیں، روٹین بنا لیں کہ امام کا اجل. دوستو میں بولتا نا کہ اگر ذرا سا کلوز ہو جاؤ امام سے، آج کے دور میں ہم کو اندازہ نہیں ہے کہ امام سے کلوز ہونے کا فائدہ کیا ہے. سلمان سے پوچھو نا، سب سے پوچھو کہ کیا حالت ہے، کلوز ہونے کے بعد کیا ہے. ساری دنیا کے ہاتھوں پہ تھی،
بنی میاں ہر وجہ سے آفر کر رہے تھے، میشم کو نہیں آفر کیا، ہر وجہ سے اپنا آفر تھا، لیکن ساری دنیا کو ٹھکرا کے علی کے دروازے میں بیٹھے رہے، صرف اس لیے کہ وہ لوگ جانتے تھے کہ جو یہ دے سکتا یہ لوگ نہیں دے سکتے، یہ لوگ جو دیں گے وہ دنیا کی حد تک رہے گا، یہ دنیا اور آخرت میں ہمارا مدد ہے۔ یہی چیز امام ہمارے ہم سے یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں۔ ابھی اندر ہم لوگ بات کر رہے ہیں کہ کتنی معرفت ہے امام سے، کتنا ہم امام کے لیے کرتے ہیں، کل جماعت چھوڑی تھی میں وہاں سے شروع کرتا پھر پڑھ کے آقا ہوئی، کل جماعت چھوڑی تھی کہ زمانے کے امام نے عبداللہ بن علی سے کیا کہا، اس انگلی سے لکھے کہ میرے شیعوں سے کہہ دو کہ خط رحم کرو گے تو میرا تمہارا کوئی رشتہ نہیں۔ دوستو آج ٹوٹل خاندان ٹوٹے ہوئے، ہمارے بچے خدا نہ خاصا اگر ہم بات نہیں کر رہے اپنی فیملی میں کسی سے، تو یہ ہمارے بچے ان کے بچے، جو بچہ تیار ہو رہا نفرتوں میں سب، اسلام نفرت کا پیغام نہیں دیتا، محبت کا پیغام دیتا۔ اگر خاندان ٹوٹ جائے اور بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کا مشہور خطبہ خطبہ فطر آپ جا کے دیکھو، اس میں بی بی نے صلہ رحم کے بارے میں، اب میں تاریخ کا ایک واقعہ سناتا ہوں، اللہ کا رسول صحابی کے اصحاب کے ساتھ، کئی اصحاب تھے، مدینہ منورہ سے باہر نکلے، مدینہ منورہ کا میں نے آپ کو بتایا کہ جو شہر تھا وہ بہت چھوٹا تھا شہر، آج جو مسجد نبوی ہے اللہ ہم کو زیارت نصیب کرے انشاءاللہ، تو مسجد نبوی جو ہے جس پیٹرن سے بنے، اگر آپ مسجد نبوی آپ کے ذہنوں میں ہے تو ایسا سیدھی مسجد نہیں ہے، ایسا ایسا ادھر ادھر اس طرح کی مسجد ہے، ادھر بھی آگے بڑھ جا رہی ہے، لیفٹ سے بھی آگے بڑھ جا رہی ہے، تو وہاں کی جو مسجد کی جب نئی تعمیر کی گئی، نیولی جب کنسٹرکٹ کیا گیا مسجد کو توڑ کے پرانی مسجد، تو اسی پیٹرن پہ بنایا گیا کہ جس پیٹرن پہ مدینے میں اللہ کے رسول کے زمانے میں شہر تھا، سٹی تھی، ویری اسمال سٹی، 15-20 ہزار کی آبادی، 30,000-40,000 کی آبادی، جو بھی اس کی بحث نہیں، تو اسی پیٹرن پہ بنایا گیا، بالکل جو اس زمانے میں مطلب پلے گراؤنڈ بھی ہوں گے، گارڈنز بھی ہوں گے، شہر ہوگا، بستیاں ہوں گی، اسی اسٹائل میں مسجد نبوی بنی، اور مسجد نبوی کے باہر جنت البقیع وہ شہر سے باہر تھا، اللہ کا رسول اصحاب کے غور سے سنے اصحاب کے ساتھ باہر نکلے، اچھا اس زمانے میں جو گاربیج ہوتا تھا وہ شہر کے باہر ڈالا جاتا تھا، شہر کے اندر نہیں ہوتا تھا، تو سرکار اصحاب کے ساتھ اپنے شہر سے باہر نکلے کسی کام سے جا رہے تھے، جب جا رہے تھے تو راستے میں کوڑا پڑا ہوا تھا، گاربیج پڑا ہوا تھا، اور گاربیج ایک دو دن ہو گئے بدبو آ رہی تھی، تو ساتھ جو چل رہے تھے سب اپنے سر پہ ایسا رومال لے کے چل رہے تھے، جیسی خریدے اس میں سے بیڈ سمیل آ رہی تھی، اسی میں دیکھا کہ ایک کتا ڈاگ مرا ہوا کسی نے ڈال دیا، اور وہ جو ہے اس کی باڈی بالکل ڈیمینٹ خراب ہو گئی، بالکل خراب خراب ہو گیا، اور اس میں سے ویری بیڈ سمیل آ گئی، گندی سمیل آ گئی، جب جانور اس طرح سے پڑ جائے اب تو کیسی سمیل آتی، ویسی سمیل آ گئی، تو لوگ پہلے کچرے کا گاربیج کا سمیل تھی، پھر ایک کتے کی سمیل تھی، تو لوگ سب اپنے ناک کے اوپر رومال کو رکھ کر تیز تیز چلے، اللہ کا رسول تیز چلتے چلتے رک گئے، سرکار کا رکنا تھا رکنا ہی ہے، مجبور کچھ نہیں کر سکتے، آج کا مسلمان تھوڑی تھا تو آگے بڑھ جاتا، آج ہوتے تو وہ تو آگے بڑھ جاتے، اس زمانے کا اتنا تو تھا ہی ریسپیکٹ، رک گئے پورا مجمع رک گیا، مولا بھی ہے ایسا سر پہ رومال، سرکار نے کہا یہ کیا ہے، تو کہا یہ تو ڈیکمپوز باڈی کتے کی سڑی، جسے کہا اس کی کوئی قیمت ہے، کوئی ویلیو ہے، تو مسلمانوں نے کہا ویلیو قیمت، ہم ایک لمحہ نہیں کہنا چاہتے یہاں پہ، آپ اس کی ویلیو بتا رہے ہیں، پلیز جملہ غور سے سننا، ویلیو بول رہے آپ اس کی، کیا یہ قیمت ہوگی، تو سرکار نے کہا سنو تمہاری دنیا، جملے سنو پڑھو تمہاری دنیا، یہ نہیں کہا پوری دنیا، کہ تمہاری نگاہ میں جو دنیا ہے، تمہاری نگاہ میں جو دنیا جس دنیا میں ہم بیٹھے ہوئے بچوں میں جوہر کی بات کر، تمہاری دنیا میں جو ہے، تمہاری نگاہوں میں جو دنیا ہے، میرے نزدیک اس کتے سے بدتر ہے، اس باڈی سے بدتر ہے، تمہاری نگاہ، تو پورا مسلمان چونکا، چونکے کہنے لگا یا رسول اللہ ہمیشہ آپ دنیا کو کنڈم کرتے، ہمیشہ امام علی دنیا کو کنڈم کرتے، امام علی کی پورے خطبے رجل والا کرتے کہ کس طرح مولا نے جو ہے دنیا کے بارے میں کہا کہ دنیا کیا چیز ہے، تین طلاقیں دی مولا نے، ایک بھی نہیں تین تین دی، کہ کوئی چانس ہی نہیں رہے، جبکہ طلاق امام علی کا بھی طلاق دے بھی نہیں سکتے تھے، وہ اتنا
ایسا کردار کا انسان تھا. اللہ میرے مولا کے نام پہ ایک صلوات پڑھ لے. اللہ اللہ صلی اللہ محمد وعلى محمد وعجل فرج. سبحان اللہ. مولا آباد رکھے, مولا آباد رکھے. تو امام علی بھی ہمیشہ دنیا کو کنڈیم کرتے, غور سے سنو, اور آپ بھی دنیا کو کنڈیم. کیا ایک شخص نے آگے بڑھنے کہا, کیا آپ کو اس دنیا سے کوئی چیزیں پسند ہیں اس دنیا کی؟ آپ کتنا عجیب سوال ہے. آپ کتنا کنڈیم کر رہے ہیں, آپ بول رہے کہ یہ جو شریر کی باڈی ہے اس سے بدتر ہے دنیا تو. تو آپ کو اس دنیا میں کچھ پسند ہے؟ تو اللہ کے رسول کا جملہ کہ تین چیزیں تمہاری دنیا سے پسند ہیں. اب پورا مسلمان چوکا بھائی پلیز بتا دیں کون سی تین چیزیں, ہم بھی اس سے محبت کریں. اللہ کے رسول نے کہا کہ دو آنسو پسند ہیں, دو گھونٹ پسند, صرف دو گھونٹ, اور دو قدم پسند. کہا یہ تو ایک معما ہے, آپ اس کو ایلابوریٹ کریں, کلیئر کریں کہ دو آنسو کیا ہے, دو گھونٹ کیا ہے, یہ دو قدم کیا ہے. تو آپ نے کہا کہ یہ دو آنسو جب انسان گناہ کر کے اس کی بارگاہ میں رو کے معافی مانگتا ہے, وہ آنسو مجھے بہت پسند ہے. کہ بندہ اس کی بارگاہ میں آنسو لائے اور معافی مانگے. ابھی کربلا کا واقعہ نہیں ہوا تھا. اس کے بعد کہا یہ ایک ایک اللہ کے رسول کا جملہ ایک ایک مجلس سے میری پوری, میں ایک ایک منٹ میں آگے بڑھا. کہا دو گھونٹ, وہ گھونٹ جو انسان مصیبت پہ صبر کا گھونٹ پی لیتا. اللہ کیا بولا, ان اللہ مع الصابرین, کہ میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں, پسند نہیں میں ساتھ ہو جاتا ہوں تو اگر کوئی صبر کرتا. مصیبت پہ صبر کرنا, تکلیف پہ صبر کرنا, اس کے خون پینا, صبر کے خون پینا, وہ مجھے سب سے زیادہ پسند. اس کے بعد کہا اب سے دو قدم کر کے دو اسٹیپس جو ہے, ایک وقت نماز پہ جو مسلے پہ جاتا ہے, مسلے کی طرف بڑھتا ہے, اور اپنے رشتے دار کے حق کو ادا کرنے کا. میں کل سے اپنے آپ کو ریلیٹ کر رہا ہوں, کل سے میں اپنے آپ کو ریلیٹ کر رہا ہوں. اس کے لیے میں نے پورا واقعہ پڑھا. اللہ کا رسول کہاں لے کے جا کے ملایا رشتے دار کے حق کو؟ مسلے پہ جانے کی, اللہ کی بارگاہ میں جانے کی. یہ کتنی بڑی عبادت ہے کہ کوئی شخص وقت نماز پہ اللہ کی بارگاہ میں جائے, سب سے بڑی عبادت. اللہ کا رسول لے کے جا کے ملا رہا تھا رشتے دار کے حق کو. کہا کہ مجھے وہ قدم بہت پسند ہے جو اپنے رشتے دار کے حق کو ادا کرنے کے لیے اس کے گھر جاتا ہے. اس کے بعد کہا جو شخص اپنے رشتے دار کے حق کو ادا کرنے کے لیے جائے گا, ایک ایک قدم اٹھائے گا, ایک ایک قدم, اس کے ایک ایک قدم. اس لیے کہ اسلام میں سارے قدم اسٹیپس کے بارے میں فضائل بتائے گئے. اس زمانے میں کاروان تو نہیں تھی, گھوڑے بھی ہوتے تھے تو ان کے قدم ہوتے تھے. تو جو جتنے فضائل بتائے گئے ایک ایک اسٹیپ کے, مثال کے طور پہ آپ لوگ یہاں جوہانسبرگ میں اور ڈربن میں کوئی اپنے رشتے دار مثال دے رہا اور وہاں پہ آپ کو حق ادا کرنے جانا ہے تو کتنے اسٹیپس ہوں گے؟ کاؤنٹلیس. اللہ کا رسول کہہ رہا کہ ایک قدم بھی آگے بڑھتا ہے جو رشتے دار کے حق کو ادا کرنے. اب یہاں پہ پوچھا گیا کہ مولا یا رسول اللہ یہ بتائیے کہ رشتے دار نالائق, وہ چھوٹا ہے, اس نے ہم سے گستاخی کی, اس نے ہمارا مال کھایا, اس نے ہم سے بدتمیزی کی, اس نے ہم سے ہماری عزت نہیں کرتا, پھر بھی گئے اس کے پاس. وہ چھوٹا ہے, وہ بدتمیز ہے, نالائق ہے, مس بیہیو کرتا ہے ہم سے, میرے منہ پہ دروازہ بند کرتا ہے, پھر بھی اپنے رشتے دار کو ادا کرنا. کہا تم توڑ نہیں سکتے. اب جو غور سے سنا, اب جو جاؤ گے تم اپنے ایگو کو نیچے کر کے جاؤ گے, اپنی عزت کو ہتھیلی پہ رکھ کے جاؤ گے, اپنا سارا مفاد سارا انٹرسٹ ختم کرو گے صرف اس کے لیے. کہ اب جو تم جاؤ گے تم کسی کے لیے نہیں جا رہے, سارا مفاد کو توڑ کے جا رہے, سارے انٹرسٹ کو توڑ کے جا رہے, صرف اس لیے جا رہے کہ اللہ راضی ہو جائے. تو اس پہ ایک ایک قدم ایک ایک سٹیپ کے اوپر اللہ ایک ایک ہزار حسنات اور ایک ایک ہزار گناہ تمہارے معاف کرتا. دوستو خالی جا کے ملنے میں تمہاری سلیٹ بالکل صاف ہو جائے گی. ایک گناہ تمہارے دامن میں, آج اگر میرا کرتا سفید, کسی کو بچے کو بھی میں بتاؤں گا تو بولنا اٹس ریئلی برائٹ وائٹ, لیکن اس کی نگاہ میں سفید ہے. آپ کی نگاہ میں میرا کرتا یہ سفید ہے, اللہ کی نگاہ میں نہیں.
इस कुत्ते के ऊपर इतने दाग हैं, इतने सुराख हैं, इतना जुल्म है, ये तो उसका करम है कि उसने लोगों के सामने इसको सुखाए बना। क्या वो तो उसका करम है, उस सरकार उसने मेरे गुनाहों पर टोल पर लगा दिया, लोगों के सामने, लोगों की निगाहों के सामने इसको सफेद बना दिया, वरना ये है नहीं सफेद। अगर मेरे अंग आपकी आंखों के सामने से पर्दे हट जाए तो देखेंगे इसमें कितने धब्बे। लेकिन वो करीब, वो कहता कि मैं जब माशरे में, समाज में, सोसाइटी में तुमको पेश करूंगा तो अपने रहमत के साथ पेश करूंगा। और यही चीज वो भी एक्सपेक्ट कर रहा हमसे, यही चीज अल्लाह भी एक्सपेक्ट कर रहा बंदों से कि तुम भी लोगों के कुर्ते के ऊपर जो धब्बे हैं वो माशरे में मत बताओ, व्हाट्सएप मत करो किसी के बारे में, किसी के बारे में बात मत करो। तो आपने देखा कि खते रहम क्या है, अल्लाह के रसूल ने जुमला कहा, इमाम ने जुमला कि अगर तुम रिश्तेदार के कभी कभी रमजान से बेहतर महीना नहीं, बेहतरीन महीना आप लोग यहां बैक होम, खुदा ना करता, मैं खुदा ना करता हूं, अगर किसी का रिलेशनशिप ब्रेक है बैक होम पाकिस्तान इंडिया में, जस्ट कॉल देम, कॉल देम। मैं अटलांटा का एक वाकया सुनाता हूं, मेरे साथ हुआ। अच्छा, चार साल पहले दरे पंजे ने अटलांटा में मस्जिद से पढ़ा था, मेरा खमसा था अटलांटा के लिए, मियामी का वाकया, फोर्ट लोडेडेड, फोर्ट लोडेडेड दरे पंजे तक। मैं नाम ले रहा है, मामा गांव पूछ रहे, यावर भाई नाम है बंदे का, लाहौर के, तीन साल से बेरोजगार थे, थ्री इयर्स। बोलते जहां मैं सीवी देता हूं, अब सीनियर आदमी, वेरी सीनियर, बोलो ड्रेस बंद, बंदा हुआ मेरा बंद हो गया, हर वजह से ट्राई कर, हर वजह से ट्राई कर, नमाज पढ़ता हूं, शब नमाज पढ़ता हूं, आशूरा पढ़ता हूं, वारिसा पढ़ता हूं, हर वजह का सदका देता हूं, लेकिन गोरी वो मस्जिद से मेरी थी, मैंने खतरे लाया, पूरी मस्जिद से मेरी खतरे लाया। ये आज तो मैं सिर्फ चंद जुमले बोल रहा हूं, मैंने कहा था तुम फोन करो, बात करो, खत्म करो ये सब, ये मैं नहीं बोल रहा, मेरा मासूम इमाम बोल रहा। आप यकीन करें मेरी बात, मेंबर से बोल रहा हूँ, उस बंदे ने रात में मेरी मजलिस के बाद 11 बजे रात में, सुबह पाकिस्तान में सुबह हो रहा था, उन्होंने लाहौर फोन करा, भाई बहन जिसके साथ भी उनके ताल्लुकात खराब थे, दो तीन फोन किए, सबको सॉरी बोल दिया, कहते हैं कि रात बोला, सुबह में घर गए, नमाज को उठा फजर पे, तो फजर पे कंपनी से फोन आया कि ये जॉब तुम करना चाहते हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, कि मैंने मैंने कल कहा गुनाह हमें कबीरा यहां रखी, लोग किताब उठा के लेकर मौलाना ने कहा यहां रखी। अल्लाह रिस्क के रोजी की दरवाजा बंद कर देता, ये सिर्फ रोजी बंद नहीं करता, तुम्हारी जिंदगी की रस्सी को काट देता। अगर 60 साल 70 साल 80 साल तुम्हारी लाइफ है, 7 साल में मर जाओगे, अल्लाह जिंदगी की रस्सी को काट, खतरा है, यह बीमारी है। इमाम होता, और आज मैं यहां की वक्त नहीं कर रहा, आज हमारी कम्युनिटी में पूरी दुनिया में, हमें पूरी दुनिया देख कि इतने प्रॉब्लम्स हैं, सगा भाई सगी सुनने देते हैं, सुनने देते आते हैं सामने तो मुंह फेरे, और गैर है उससे बड़े अच्छी तरह से हाथ मिला रहे। अरे बाबा, गैर से मिलाने से पहले अच्छे उससे मिलाओ ना, जिसके साथ जो तुम एक मां के बेटे हो, उससे हाथ मिलाओ। लोगों के सामने क्या इंप्रेशन मिलता है कि मेरे अखलाक बहुत अच्छे, घर के अखलाक क्या है तुम्हारे, तो पहली कोशिश ये करो। और अच्छा ठीक है, अब मेरे साथ सबके ताल्लुकात अच्छे हैं, लेकिन मैं देख रहा कि मेरा फुलान दोस्त, मेरा फुलान कजन, उससे नहीं मिल रहा, अब मैं बैठ के एंजॉय कर रहा, चलो अच्छा ही है यार, उससे नहीं मिल रहा तो मेरे साथ तो वो, ये भी एक प्रॉब्लम है। तो आपका मोमिन का फर्ज क्या है, अगर किसी में खते रहम हो रहा, किसी में खते रहम हो रहा, तो आपका मोमिन की पहचान बताइए, पहचान बताइए। देखिए नमाज होगा हज एक तरफ है, ये सिर्फ वाजिबात है, लेकिन वाजिबात के अलावा भी आपके पास कुछ अकाउंट में होना चाहिए। वाजिबात में मिसाल के तौर पर 100 दिनार मिल रहे, 100 डॉलर मिल रहे, अगर आप ऐसे काम करेंगे तो आपके अकाउंट में 500 डॉलर आएंगे, आपके अमलनामा कल और पढ़ना अच्छा बढ़ता जाएगा। तो मोमिन की पहचान ये बताइए कि मोमिन चेक करे माशिया में, मिसाल के तौर पर जॉनसरों में किसी भाइयों में ताल्लुकात नहीं, किसी बहनों में ताल्लुकात नहीं, औरतों के ये प्रॉब्लम असल औरतों से ज्यादा है कि बीवी का फोर्स है कि उससे नहीं मिला तो मिलता ही नहीं, शौक दूसरे मामला में अपने मर्जी चलाएगा, ये मामला में नहीं चलाएगा। इस्लाम के मामले में बिल्कुल यू हैव टू बी वेरी ऑनेस्ट, वेरी फ्रैंक, बिल्कुल ओपन हो, किसी की मुरावत मत करो, डिप्लोमेसी मत करो कि वो भी अच्छा वो भी अच्छा, कोशिश ये करो कि तुम्हारे अमल से तुम्हारा इमाम तुमसे राजी हो। दोस्तों याद रखो मेरा जुमला कि अगर कोई खतरे रहम करेगा वो लश्कर इमाम में कभी ज्वाइन नहीं करेगा।
کبھی نہیں جائے. اور آپ بولیں گے کیا فرق پڑتا ہے جوائن ہو یا نہ ہو, کل کی نہیں ہو, کل کی مسجد سنی آپ کتنے سال نیچے رہو, نیچے نیچے کوئی آگے آپ کو پتا چلے گا کہ آپ کا بھائی آپ کی بہن کو پتا چلے گا یا آپ کی اولاد کو پتا چلے گا کہ نیچے تمہارا حال کیا ہے. نیچے کے حالات پہلے چیک کرو, آپ خود دیکھو کہ ہماری لائف پوری اوپر, پوری زندگی ہماری اوپر رہتی تھی زمین کے اوپر, سو منزلے پہ بھی رہتے. میں نے شاید واقعہ سنا تھا, نہیں سنا تھا یہاں پہ, میرے ساتھ ہوا تھا چار سال پہلے, خوئی سینٹرل نیو یارک میں, چار سال نہیں چھ سال ہو گئے, چھ سات سال ہو گئے, خوئی سینٹرل نیو یارک میں, کوئنس میں جو سینٹر ہے نارتھ امریکہ کا سب سے بڑا سینٹر ہے, چار زبانوں میں وہاں مجلس ہوتی ہے, انگلش, اردو, عربک اینڈ پرشین, چار ہال ہے, بہت بڑا سینٹر, اور کوئنس میں جے ایف کے ایئرپورٹ کے پاس ہی ہے. تو وہاں میرا رمضان تھا فرسٹ ہاف, سیکنڈ ہاف اس زمانے میں میں بامبے پڑھ رہا تھا, تو مجلس پڑھنے گیا, رمضان پڑھ رہا تھا, تو ایک صاحب نے بلا کہا افطار پہ آ, مولانا آپ ہمارے پاس آئیے, تو اب کون نہیں جائے گا افطار پہ, بہترین افطار پہ کوئی آفر کرے تو وائی ناٹ یار, تین دن اور اب وہ لے کے کہا گیا مجھے کوئن سے مینہٹن لے کے گیا جب ٹوئن ٹاور گرے تھے, یو نو ٹوئن ٹاور 2000 میں جو گرے تھے, تو ٹوئن ٹاور کے پاس ایک دوسرا بہت بڑا ٹاور ہے 60 اسٹوریز کا ہے مینہٹن, جو مین ہب ہے نیو یارک, پورا امریکہ کا مین ہب ہے مینہٹن, جب پورا دنیا کی اکانومی وہیں پہ ڈیسائڈ ہوتی ہے. تو ہم گئے 60th فلور پہ, وہ تیزی سے مجھے لے کے چلے گیا لفٹ کے اوپر, تو ایک دو منٹ میں 60th فلور پہنچ گئے. پہنچنے کے بعد اس نے کھولا اپنا اپارٹمنٹ, اندر گئے ان کی وائف, ان کے بچے تھے, کہا مولانا دیکھو یہ میرا ڈرائنگ روم ہے, یہ دیکھو میرا ڈائننگ روم ہے, یہ میرا سیٹنگ ہے, اس کے بعد لے کے گیا یہ میرا بیڈ روم ہے, اور زبردست فلیٹ تھا 60th فلور, ایک فلور پہ ایک فلیٹ تھا, بڑا ایکسپیرینس. تو میں نے کہا یار تم یہ بولو تم اتنے اوپر آئے کیوں, یہی فلیٹ اگر تم نیچے لیتے تو کیا ہوتا, اور یہ اس نے کہا 300,000 میں مل جاتا, 300-400,000, 300,000-400,000 میں مل جاتا. میں نے کہا اس کو کتنا کہا, 1 million یا 1.2 کچھ کہا, اتنا میں نے پے کیا اس سے فلیٹ میں. میں نے کہا بٹ وائی, اوپر رہنے کا پلیزر ہی کچھ اور ہے, کیا جملہ ہے, اوپر رہنے کا مزہ ہی کچھ اور ہے, میں سب سے اوپر ہوں, پورا نیو یارک نیچے ہے. And it's a fact, آپ اس کے پاس جاؤ جو ویو ہے, پورا نیو یارک شہر نیچے دکھ رہا, اور یہ سب سے اوپر. 15 رمضان کے بعد 16 رمضان کی رات کی دن کی فلائٹ لے کے میں 16 کو بامبے پہنچا. بامبے میں جوگیشوری میں ایک فاطمہ امام بارگاہ ہے, وہاں میرا رمضان کا سیکنڈ ہاف تھا. تو وہاں پہنچا تو میرے کو یاد ہے 27 یا 26 رمضان کی رات تھی شب قدر, وہاں پہ خوجے بھائی نے مجھے افطار پہ بلایا, میں چلا گیا, مجلس تو میری 8:30 بجے تھی. وہاں جا کر اس نے 23 مالے پہ مجھے لے کر گیا انڈیا میں, 23 فلور پہ, تو تیزی سے اوپر چلا گیا. وہ بھی جا کے اسی اسٹائل میں بات کر رہا, یہ میرا بیڈ روم ہے, یہ میرا ڈائننگ ہے, یہ میرا ڈرائنگ ہے. اس لیے کہ پیسے والوں کا مزاج ایک ہی ہوتا, لینڈ کا ملینر ہو ڈالر کا ملینر ہو, نہیں پیسے والوں کا مزاج ایک ہوتا, ان کا لہجہ ایک ہوتا, ان کی فکر ایک ہوتی, ان کی سوچ ایک ہوتی. کہیں کا ملینر, نیو یارک کا ملینر ہو, انڈیا کا ہو, میں کہیں کا فکر ایک, اسی اسٹائل سے بات کرا, میرا ڈرائنگ دیکھو, میرا ڈائننگ دیکھو, میرا یہ دیکھو. میں نے کہا یار تم وہی جملے میں نے پوچھے, یہ آئے کیوں اوپر؟ کہتا ہے مولانا میں 1,00,000 یا 200,000 ایکسٹرا دیا سے اوپر کا فلیٹ لینے کے لیے, اگر میں نیچے لیتا تو مجھے اتنا سستا ملتا, میں نے کتنے کی پیسے ایکسٹرا دیے, 200,000 ایوری فلور کا میں نے ایکسٹرا دیا جسٹ ٹو گیٹ دس فلیٹ. لیکن کیوں, وائی؟ اس نے کہا مولانا آپ دیکھو میں سب سے اوپر, پورا بامبے شہر نیچے. اس کے فوراً بعد میری مجلس تھی, میں نے مجلس میں یہ واقعہ پڑھا, پڑھ کے میں نے کہا کہ میں نیو یارک گیا تھا, اس نے کہا کہ میں سب سے اوپر ہوں 68th فلور پہ, پورا شہر نیچے, بامبے والا بولتا میں سب سے اوپر, پورا شہر نیچے. میں نے کہا اب میں بات کر رہا 6 فٹ نیچے کی, خاموش ہو گئے. نہیں میں نے کہا آج تک دنیا میں مجھے کوئی ایسا پیسے والا سیٹ نہیں ملا جس نے یہ بیٹوں سے وصیت کی کہ بیٹا میں مر جاؤں,
تو مجھے 100 فلور پہ روف گارڈن میں دفن کرنا. آج تک کسی پیسے والے کی لحد روف گارڈن پہ نہیں ملی 100 فلور پہ, کوئی اوپر دفن نہیں ہوگا. میں نے کہا پراپرٹی نیچے بنا اوپر نہیں, جانا نیچے 6 فٹ نیچے جانا. کتنے بھی پیسے بڑے بڑے بنگلے بنے ہوئے, ایک لمحے میں تمہارا ایک بنگلہ نہیں رہ جائے گا. یہ لائف ہے. اس کے لیے اس نیچے کے لیے کیا کرنا ہے, امام سے ریلیشن شپ کو اسٹرانگ کرو, خط رحم کرو, خط رحم. تو مومن کی پہچان کیا بتا گیا, علامت کیا ہے مومن کی, کہ تم دیکھو اگر تمہارے معاشرے میں کوئی کسی کا کوئی خاندان کا کسی کا کوئی پرابلم چل رہا, خود خریب ہو, دونوں پارٹیز کے پاس جاؤ, دونوں پارٹیز کے پاس بیٹھ, اس سے اس کی اچھی بات کر, اس سے اس کی اچھی بات کر. یہ مت بولے کہ اس نے یہ کہا, تم یہ جا کے بولو کہ وہ تمہاری تو ہمیشہ تعریف کرتا ہے, اس کے سامنے جا کے بولو وہ تو تمہاری ہمیشہ تعریف کرتا ہے. دونوں کے دل میں جو دھبے ہیں اس دھبوں کو صاف کرو. صاف کر کے دو مومن کو ملا, تم نے دو مومن کو نہیں ملا, پورے معاشرے کو ملا, پوری سوسائٹی کو ملا. معصوم چاہتے کیا, خطے رحم کیا, امام چاہتے کیا, اگر ہر آدمی یہ بیماری سے بچ جائے تو آپ خود انصاف سے بولو ہماری سوسائٹی, ہمارا سماج, ہمارا معاشرہ کیسا ہوگا جیسا امام علی چاہتے ہیں. کلین دیکھیں, دوسری قوموں کو چھوڑو, ہم کو اپنی فکر کرنا, اپنے بھائی کو. اب شیعہ کی پہچان ایک تاریخ کا مشہور واقعہ پڑھا امام زمانہ کا, اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف. مولا آباد رکھے, اسی طرح بابا کے بلند پڑھنا ہمیشہ, مولا آباد رکھے, مولا آباد رکھے, خط رحم. اب میں دیکھیے پورا خمسہ میں خط رحم میں پڑھ, پورے 5 دن سے اتنے واقعہ. لیکن اب میرے پاس صرف 3 دن, میں وینسڈے کے دن آخری مجلس پڑھ کے جا رہا ہے ان شاء اللہ رات میں, رات میں وینسڈے. اس لیے تھرسڈے آپ بھی بولیں گے جاؤ یار کتنا سب ڈراؤ گے, کتنا بھول ہو جائے. نہیں 3 دن اور ہے, آج کے بعد 3 دن ہے میرے پاس, کل پرسوں کا وینسڈے ان شاء اللہ مجلس پڑھوں گا, یہیں سے ایئرپورٹ چلے گا ان شاء اللہ. ان شاء اللہ آئی ایم سو ایکسائٹیڈ یار, میں نے اس لیے اناؤنس کیا کہ کنفرم ہو گیا, آپ بھی ریلیکس ہو جائے کہ اس گوئنگ. نانا صاحب کی صحت تندرستی کے لیے بواز ابن سلام, میری صحت کے لیے. اب جو سلوات پڑھو, سلامتی ہے امام زمانہ کے لیے بابا دے برم صاحب, اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. دوستو خط رحم یہ بیماری تو ہمارے سمجھ میں آ گیا, آج کے بعد خود انسان سوچ لے, چیک کرو کہ دعا لے کرو کہ مولا مجھے سعادت دو کہ میں کسی مومن کو ملا دوں. بہت ثواب ہے دوستو, ایسا ثواب ہے بعض وقت آپ کو اندازہ نہیں. یہ ثواب جب آپ کا وہاں پہ کھلے گا نا معاشر میں, تب انہیں اللہ اتنا تھا کاش میں روز سب کو ملا تھا, کاش میں روز معاشرے میں اس یہ کام کرتا. یہ معصومین کا پسندیدہ کام, اس لیے کہ ہمارے پاس کچھ ہے تو نہیں, معصوم کا کوئی پسندیدہ کام اگر میرے ساتھ ہو جائے تو اس سے بڑی بات کیا. تو اب جو میں واقعہ اس میں 3 میسیجز آئیں, 3 پیغام کہ شیعہ کو ہونا کیسا چاہیے امام کے لشکر میں شامل ہونے کے لیے. بڑا مشہور واقعہ ملاقات امام میں بھی یہ واقعہ میرے خیال سے ہے, علامہ مجلسی نے بھی اس واقعے پر لکھا. کل سے میں آج ہی بولنے سے کہ آج میری سیٹ کنفرم ہو گئی تو میں بس 3 دن, کل سے انشاءاللہ سائنس بھی بتاؤں گا, سائنس آف نیوکلیئر ویری انٹرسٹنگ کہ کیسے کیا کیا سائن ہونے والی ہے, کیا کیا ہو چکی علامات, کیا کیا علامتیں ہو چکے اور کیا علامتیں ہونے والی ہیں. کل انشاءاللہ, کل پرسوں درسوں 3 دن انشاءاللہ انٹرسٹنگ ملے گی. اسی طرح 7:30 بجے میں بتاؤں گا. تو یہ جو واقعہ میں پڑھ رہا یہ 250 یا 300 سال پرانا ہے, علامہ مجلسی نے بھی اس کو لکھا, شیخ عباس قمی نے بھی اس کو لکھا, سید نور اللہ شوستری نے بھی لکھا, شہید احسان انہوں نے بھی اس واقعہ. ملاقات امام جو کتاب کراچی سے چھپی ہے اس میں بھی ہے, بڑا مشہور ترین واقعہ.
आपने, मैंने भी बहुत पढ़ा यह वाक्य, अगर यूट्यूब पे आपने सुना हुआ है मेरी मुझसे, लेकिन मैं ये दूसरे तरीके से पढ़ा। जिसमें एक दुआ भी है, दुआ के मैंने कल कहा था कि इमाम के कुछ दुआएं बताओ, इसमें एक दुआ भी है और तीन पैगाम इमाम के, तीन पैगाम कि एक शिया जो इमाम के लश्कर में शामिल होगा, जो मेरी टॉपिक है, शामिल होगा तो उसको होना कैसे चाहिए। हम इस गफलत में बैठे थे कि मैं तो बहुत बड़ा शिया हूं, मैं तो जाऊंगा, अल्लाह करे हम जाए, लेकिन वी डोंट नो, कोई गारंटी नहीं है। लेकिन अगर ये क्वालिटीज मेरे पास आ गए तो हो सकता है कि मैं इमाम के पास जा सकूं इंशाल्लाह। ये वाकया है इब्राहिम हलखुली का, बड़ा मशहूर वाकया है, इसमें कई मैसेजेस आपको आ रहे हैं। इब्राहिम हलखुना, ये है हिल्ले के रहने वाले, हिल्ला शहर। हिल्ला शहर किसका शहर है? अल्लामा हिल्ली का। ये शहर का है, ये सिटी का है। अगर आप आज के दौर में जब आप ज्यारत पे इंशाल्लाह जाएंगे या आप गए होंगे तो आप अल्लाह कबूल करे आपकी और आपको बार बार बुलाए ज्यारत पे इंशाल्लाह। नजफ अशरफ से कोई काजमैन की तरफ जाए, फ्रॉम नजफ अशरफ टूवर्ड्स काजमैन, या काजमैन से टूवर्ड्स नजफ अशरफ अगर आप आ रहे तो रास्ते में ये शहर में पहला, ये इतना बाबरकत शहर है, इतना बाबरकत। आप बिलीव करो, मैं कोई बड़ी बात नहीं बोल रहा, मैं एक स्टूडेंट हूं, मैं पूरा खमसा हिल्ला शहर के ऊपर पढ़ू, इतने वाकया हिल्ले शहर के, इतने ऐसे से जज्जत उलमा वाके निकले, ऐसे ऐसे उलमा कि जिन्होंने अपने अपने दौर में शियत के लिए दीवार बनकर दुश्मन के सामने खड़े हो, ये वो उलमा हिल्ला बाबरकत। आप सोचो ये कैसा शहर है। इस शहर में जो मशहूर तरीन शख्सियत कौन थी, यानी अल्लामा हिल्ली, अल्लामा हिल्ली कौन थे आप? अल्लामा हिल्ली 13 बरस में मुश्तहिद बन गए। थर्टीन ईयर्स ओल्ड बॉय यार, अभी बालिग नहीं हुए थे, मुश्तहिद बन गए, इश्तिहाद के उस दर्जे पे थे कि इनके बारे में है कि जब ये दर्श देते थे तो बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े उलमा स्टूडेंट्स बन के बैठते थे और सोचो 13 बरस 14 बरस का बच्चा उनको दर्श देना। इनके कई वाकयात है ना, ये दफन कहां है? मौला के हरम, हरम में कहां है? मौला के, अल्लाह हमको मौला है फिर शब की जान नसीब, क्या जन्नत का एक हिस्सा। मौला के जो रोजा है कैसा है, जब आप एंटर होते, अगर आप बाबे तुसी, ये बहुत बड़ी शख्सियत थी इनके, मेरी ख्वाहिश थी कि मैं उलमा पे पढ़ूं यहाँ, तो बाबे तुसी के पास, बाबे तुसी ने शेख तुसी का जो मजार है उसके बाजू वाला जो दरवाजा है उसको बाबे तुसी बोलते, उसके बाजू जो दरवाजा है ये उस रोड से आ रहा जो वादी सलाम वाली रोड है, वादी सलाम की तरफ से, वादी सलाम मालूम है ना हमारा फाइनल डेस्टिनेशन, अल्लाह हमको वादी सलाम में भेजे, वादी सलाम से अगर कोई आए वो रास्ते वो शाहरा से कोई आए तो राइट साइड पे बाबे तुलसी आता, लेफ्ट साइड का जो मेन डोर है वहां से शेख मुर्तजा अंसारी और बड़े बड़े उलमा, अब एंटर करते मौला का सहन, मौला का सहन, मौला का सहन से आप उतरे मौला के रोजे में। अजीब बात यह कि आप सीधा मौला के दरवाजे में नहीं जा सकते, बादशाह का दरवाजा है जिसके साइड से जाना पड़ता है। आलमीन का बादशाह उसके दरवाजे में ऐसा सीधा नहीं जा सकता। अजीब है मौला के रोजे का जो तामीर, अच्छा आपको मालूम है मौला का रोजा बना किसने, ये कंस्ट्रक्शन आर्किटेक्चर किसका है? अगर आप मस्जिद मुकद्दस जाए, मशाअल्लाह को मस्जिद मुकद्दस की ज़ियारत नसीब, बहुत बड़ी ज़ियारत है गरीब इमाम की, तो मस्जिद मुकद्दस में जब आप जाते हैं गरीब इमाम की ज़ियारत को, तो जैसे आप एंटर होते अंदर में मौला के रोजे के अंदर 10 कदम के ऊपर जरिए वहां पे एक आलिम दीन की ग्रेव बनी हुई वाइट मार्बल की, उनका नाम है शेख बाही अपने दौर का 400 साल पुराने, ये 300 साल पुराने, अपने दौर का वो असीम मर्जा के उस जमाने में जादू का बड़ा जोर था। मैं चाहता था यहाँ जादू पे भी पढ़ू लेकिन पता चला किसी के ऊपर है ही नहीं जादू। यहाँ जादू जादू नहीं, तो मैंने कहा छोड़ ही दो। तो जादू का जोर था, ऐसा जोर था शेख भाई के जमाने में कि वो जादू का उड़ा देते इंसान को खराब कर देते। तो जादू का दौर हमारे ओलमा में शेख भाई के पास था, ऐसा था कि इनके पास जब जादूगर आया था
और इनके ऊपर करना चाहता हूं। इन्होंने जब दुआ पढ़ी वो पढ़ा, जो भी पढ़ना था पढ़ा, तो जादूगर सा हवा में उड़ने लगा। तो हवा में उड़ा के कहा कि अगर तू आइंदा इस तरह मोहिबा ने आले मोहम्मद को सताएगा तो ऊपर ले जाके नीचे पटक दूंगा तुझे। मौलाना साहब के सफर की बाकी के लिए बवाज़े बुलंद सलावत। खुशी से कहा कि वो नहीं था भाई, हो सकता पोस्टपोन भी हो जाए। आप कह रहे जाओ जा रहा बाबा जा रहा। तो इतने जबरदस्त शेख थे, शेख बाहरी मर्जा भी थे, अपने प्रोफेशन में आर्किटेक्ट भी थे। ये जो मौला के रोजे की जो गुम्बद जो आर्किटेक्चर है वो पूरा मौला के रोजे का, वो इनका बना, इन्होंने इस टाइम से बनाया, इस टाइम से बनाया कि सुबह में सूरज जब डुलू होता पहली किरण रोजे का इमाम अली में पड़ता, पढ़ना भी चाहिए इसकी रोशनी इनके सदके में आई है, इनके सदके में। दामत साहिबा किताब है, उसमें मौला ने सूरज से कैसे बात की थी, अल्लाह के रसूल ने भेजा था असाब के साथ उन लोगों के साथ बाद में जिनके अल्लाह के रसूल को जिनके ऊपर शक था, आप समझ रहे ये लोग दुश्मनी करेंगे अली के साथ, तो उनके साथ भेजा था और इमाम अली ने सूरज को हुक्म दिया था सूरज इमाम अली से बात करा। किताब का नाम है दामत साहिबा, दामत साहिबा किताब, उसका पहला वॉल्यूम में ये वाकया मौजूद है। मैं किताब कराची में इसका उर्दू में तर्जुमा हो गया, मार्केट में अवेलेबल है, जाके देख लेना। दामत साहिबा किताब में सूरज से इमाम अली का कैसा मुकालमा है और सूरज कैसे इमाम अली को खिताब कर रहा, एड्रेस कर रहा, वो ये लोग परेशान हो गए थे कि सूरज भी अली से बात करता है। इन्होंने शेख बाही ने आर्किटेक्चर, इनका आर्किटेक्चर है। तो हिल्ला शहर का जो वाक है, हिल्ला शहर में अल्लामा हिल्ली, इनके मामू, इनके बाप, इनके वाले, इनकी बहने, कश्मीरी मोहम्मद वाले मोहम्मद बवाज़े बुलंद सलावत। आप प्लीज मेरे ये जो टाइम वेस्ट हो रहा है ये मेरे टाइम में नहीं ये मेरे टाइम का नहीं है भाई, तो आप गरीब मत देखो ये मैं ये टाइम इतना निकल जा रहा हूँ। तो हुआ क्या, इनके खानदान में एक ही वक्त, से सुना, इनके खानदान में एक ही वक्त में अल्लामा हिल्ली के खानदान में 13 मुज्तहिदीन थे, 13 एक वक्त में इनके घर में 13 मुज्तहिद थे। क्या बरकत, क्या बरकत, आप अंदाजा लगा। ये मुज्तहिद, इनके वालिद मुज्तहिद, इनकी माँ मुज्तहिदा, इनकी बहने मुज्तहिदा, इनकी खाला मुज्तहिदा, इनके मामू मुज्तहिद, इन्हें 13 मुज्तहिद। औरतों की तकलीफ नहीं होती लेकिन औरत दिल को हासिल करके उस स्टेज तक पहुंच सकती है, तकलीफ नहीं होती वो और बात है कि इस्लाम में औरत की तकलीफ नहीं, लेकिन वो और बात क्या हर घर में औरत की तकलीफ। मैं गलत बोल रहा, हो सकता जोहान्सबर्ग में ना हो लेकिन हर घर में औरत की तकलीफ, मजाल नहीं कि आप बगैर उस तक उससे हटके आप कुछ बात करें। तो अल्लामा हिल्ली ये अजीब पर्सन, अजीब पर्सन हिल्ला, हिल्ले शहर का ये बात। इब्राहिम हरखुली एक गरीब इमाम अली का शिया, ऐसा गरीब माने दुनिया से ज्यादा खुश है लेकिन जमाने के इमाम से इतना क्लोज था, इतना क्लोज था। अच्छी फर्जों के बार बार तस्बीह निकालता, 100-100 मरतबा, 200-200 मरतबा सलाम पढ़ता और इमाम के लिए हमेशा दुआ करता। जब किसी पार्टी में जाता, किसी महफिल में जाता, किसी जगह जाता, हमेशा तस्करे इमाम करता और एक ही जुमला कहता, तुमसे हुई मुलाकात इमाम की नहीं, तो पूछता कैसे मिला, बस 24 घंटे एक ही फिक्र कि मैं कितना बदनसीब हूँ कि मैं जिंदा हूँ, मेरा बाप
میرا امام کو میں نے دیکھا. ایسا نہیں کہ گھر میں بیٹھا تھا, کاروبار تھا, جاب تھی اس کی, نوکری کرنا تھا. میرے گھر شیعہ ہمیشہ نوکری کرنا, شیعہ ہمیشہ کام کرنا, اس لیے کہ گھر بیٹھ کے کھانا نہیں. شیعہ کبھی ایسا نہیں رہنا, شیعہ ایسا رہنا. یہ کرنے سے عزت جاتی ہے, یہ کبھی نہیں کرنا اس سے مانگ رہے اس سے مانگ رہے. یہاں تو ماشاء اللہ سب جاب کر رہے, ہمیشہ نوکری کر رہے, اس لیے کہ ہمارا امام نے نوکری کی. امام نے خود اپنی محنت کر کے کمایا, خود محنت کر کے کماؤ, اس میں عزت سیٹسفیکشن ہے اور اس میں عبادت میں لطف بھی ہے. اسی لیے کہا کہ شادی ہو گئی, اگر شادی ہونے کے بعد اور بیچلر, کتنا فرق ہوتا ہے. اگر بیچلر ہے 70 سال کی عبادت اور شادی شدہ کی ایک رات کی عبادت برابر. تو اتنا محنت کر کے بیوی بچوں کا خیال رکھتے ہوئے تم کام کرو تو برابر. ابراہیم نے ہم کھولی بیمار ہو, بیماری کیا ہوئی, اس کے تھائس کے اوپر ایک زخم ہو یہاں پہ, اور وہ زخم ایسا بڑا, ایک ناسور ایک زخم ہو گیا. اس نے وہاں سارے ڈاکٹرز کو بتایا, کہا ہلے گی, جو حکیم ڈاکٹر اس زمانے کے تھے. ان لوگوں نے کہا کہ تیرا علاج نہیں کر سکتے, یہاں پہ سرجری نہیں کر سکتے, نرس نشتر نہیں لگا سکتے. کیوں؟ ایک ایسی رگ کے اوپر تیرا یہ ہے کہ اگر ہم نشتر لگائیں گے, سرجری کریں گے تو اتنا خون بہے گا تو مر جائے. اس زمانے میں میڈیکل سائنس اتنی ایڈوانس نہیں تھی, ہلا میں اب یہ پریشان. اور جیسی جیسی ونٹر آتا اس کی سردی اور سردی, عراق کی سردی اور تکلیف, اتنی تکلیف اتنی تکلیف کہ راتوں کی نیند ختم ہو گئی, پریشان, جاب کا پرابلم ہو گیا. اس نے کہا چلو بغداد جو ہے کیپٹل ہے بنی عباس کا, بنی عباس کا کیپٹل تھا بغداد. کہا چلو وہاں جاتے ہیں, وہاں بڑے بڑے ڈاکٹرز ہیں کیپٹل میں, لیٹس گو دیر. تو یہ ہلے سے آل دا وے ٹریول کر کے, ہلے سے بغداد کا آنا کافی دور ہے, ہلے سے بغداد آیا. بغداد آنے کے بعد وہاں کے بڑے بڑے ڈاکٹرز کو بتایا, اس زمانے میں ڈاکٹرز بول رہا ہوں, اس زمانے میں جو بھی تھے حکیم جو بھی تھے ان سب کو بتایا. سب کا ایک ہی جواب کہ تیری سرجری نہیں ہو سکتی, نشتر ہم لگائی نہیں سکتے, اس لیے کہ ایک ایسی رگ تیرے قریب سے جاری ہے کہ اگر ہم لگائیں گے تو خون اتنا بہے گا پھر ہم روک نہیں سکیں گے. تو اسی طرح رہنا ہے تجھے اور اسی میں تیری موت بھی ہو جائے گی. اب آپ صرف اندازہ لگاؤ, پلیز غور سے سن, اندازہ لگاؤ کہ اگر سارے ڈاکٹرز کسی کو جواب دے دے کہ تیرا علاج نہیں ہے تو اسی میں مرنے والا, تو کیا حال ہوگا؟ مورلی تو ختم ہو گیا, 50-60% ختم ہو گیا. بول کیا یہی ہے جو وجہ بنے گا میری ماں کا؟ بس میری یار ہارڈلی ارلی 40s میں تھا, بولا کیا ہو؟ میری بیوی میرے بچے. سارے ڈاکٹرز نے جواب دے دیا, ہر جگہ سے نو کا آنسر آیا, کوئی ایک چراغ ایک روشنی اس کو نظر نہیں آئی, لیکن یہ اپنے ایمان میں اتنا مضبوط تھا, یقین میں اس کے بلیف میں, میں یہ بہت بڑے میسجز ہے دوستوں سب کے لیے, اتنا مضبوط تھا. اس نے کہا کہ دنیا کے سارے ڈاکٹرز نے جواب دیا نا, ایک بڑا ڈاکٹر سامنے میں بھی ہے. مجلس کا ایک مکمل میسج ہے دوست کہ اس چیز کو اسٹاپ کرو, میں یوتھ کو بول رہا ہوں اس چیز کو اسٹاپ کرو, دین یو ول سی ان یور لائف ایسا روشنی ہوتی, ایسے راستے بن جائے. پورے ڈاکٹر سے جب اس نے کہا نہیں, ایک بڑا ڈاکٹر سامنے میں, اس سے بڑا کوئی نہیں, یہ تو دنیا کے ڈاکٹر ہیں, لیٹس گو دیئر. آپ سوچو بغداد سے سامرا آج کے زمانے میں 3-4 گھنٹے لگتے, 100 کی سپیڈ, 120 کی سپیڈ سے چلنے میں, اس زمانے کی چالیں, اور یہ مرض چل نہیں سک رہا, سواری پہ بیٹھ کے 10-15-20 دن پہنچا سا رہا. اللہ ہم کو بھی زیادہ نصیب پہنچا. اس زمانے میں مولا کا روزہ اتنا شاندار نہیں تھا جیسا آج, دونوں اماموں کے روزے جا کے دونوں 10th امام 11th امام کو سلام کیا, دونوں بیویوں کو سلام کیا, سلام کر کے وہ سرداب میں گئے, بیسمنٹ جو میں نے کہا تھا بیسمنٹ میں. اس زمانے میں بیسمنٹ اتنا شاندار نہیں تھا جیسے آج کا, آج 4-5 سال پہلے اتنا شاندار نہیں تھا, تو ابھی بنا. ہم تو ماشاء اللہ ریگولر جاتے ہیں ہر سال, پہلے بہت چھوٹا تھا بیسمنٹ, اس زمانے میں تو اور چھوٹا تھا, مطلب 10-15 آدمی سے زیادہ نہیں. یہ بیسمنٹ کیا ہے؟ یہ 10th امام کا گھر تھا, میں پوری ہسٹری بتا رہا ہوں, جب آپ زیارت کو جائیں تو آپ کے ذہن میں یہ چیزیں رہنا. یہ 10th امام کا گھر تھا جب مولا خیر ہو کے یہ آئے تھے, یہ امام کا گھر تھا, یہی امام رہتے. تو عرب میں
अरब में दस्तूर था कि गर्मी बहुत होती, एयर कंडीशन सिस्टम नहीं था उस जमाने में, तो लोग क्या करते थे अपने घरों में नीचे बेसमेंट बनते, क्यों बनाते थे बेसमेंट, कि गर्मियों में नीचे आके ठहरते थे, वो गर्मी से बचने के लिए। एयर कंडीशन सिस्टम नहीं था तो वो एयर कंडीशन सिस्टम था कि नीचे आके ऊपर घर है नीचे, तो उन गर्मी जो है खत्म हो जाती थी। तो ये मौला का बेसमेंट जो है वो इमाम दसवें इमाम का घर था, बाद में ग्यारहवें इमाम ने बड़ी बरकत जगह, इसमें भी पूरे पांच मदरसे पढ़ूंगे माशाल्लाह, पांच मदरसे इस बेसमेंट के ऊपर, कि क्या क्या फायदे हैं, क्या क्या इबादतें, कैसे कैसे दुआएं कबूल होती। तो जब भी मैं अपने ग्रुप के साथ जाता हूं तो मैं तीन काम जरूर करता हूं, आपको भी रिमाइंड करा, जब आप लोग जाना है उसे तो वहां जाकर वो ये नाम तो वही करना सही वाली नमाज पढ़ना, इसके बारे में कल की मजलिस में बताऊंगा, ये नमाज पढ़ना, इमाम को अरीजा जरूर लिखना, वो जगह है कि वहां पे अरीजा लिखे, बड़े बड़े शेख मुफीद का वाकयात में है कि उन्होंने अरीजा लिखा, आधे घंटे में इमाम का जवाब आया, दस मिनट में इमाम, बड़े बड़े मुस्तहकीन जाके उनके अरीजा, आज भी आप देखेंगे वो जो जगह है वहां पे कई लेटर्स पड़े हुए थे, अरीजे पड़े, एक रिलेशनशिप को मेंटेन करने के लिए कई बरकत, ये वहां पे एक अमल है बेसमेंट सरकार में मुकद्दस, सात दिन का था या नौ दिन का, वो इंशाल्लाह अभी नहीं बताता, बाद में बताऊंगा, बाद में कोई पूछ लेना, इसी पे पूरी मजलिस हो जाएगी, ऑलरेडी एक घंटे की मजलिस हो गई, साढ़े सात बजे आया साढ़े आठ, अच्छा है आप लोग की पीठ नजर भी नहीं आ रहा तो उसका अमल में बताऊंगा, आप कभी पूछ लेना आप लोग बाद में, तो मैं अमल दूंगा। तीन चीजें वहां करने के, कौन सी नमाज क्या और क्या, उसने जाके नौ दिन का अमल किया, आप सोचो कितनी उम्मीद से आया, सारे डॉक्टर्स के दरवाजे बंद हो गए, कुछ नहीं, अब एक उम्मीद, एक ही लास्ट उम्मीद है कि मौला आप करेंगे तो मैं बच जाऊंगा, वरना ऐसे चला गया, प्लीज प्लीज अपने ईमान को मजबूत करने के लिए, मैं बाकी पढ़ा तीन पैगाम है इसमें कि कैसे ईमान के लश्कर में शामिल होने के लिए क्या क्या चीजों को छोड़ना है ईमान के पास आने के लिए, और ईमान को शिया कैसे चले, इसमें ईमान का जुमला है कि क्या चलेगा, वो गया नौ दिन तक, मैं शॉर्ट कर रहा इसका, नौ दिन तक उसने अमल किया उस हालत में कि खून निकलता था, तो अपने साथ हमेशा बर्तन में पानी रखता था, इसलिए खून निकलता नमाज भी पढ़ सकता, साफ होना, उसको साफ करता था, कपड़ा लगाता था, फिर नमाज पढ़ता था, फिर अगर खून निकला फिर उसको साफ करता था और कपड़े को बदलता था, मतलब हमेशा तहमत डूंगी जिसको आप अपनी जबान में बोलते वो बांधा रहता था, इसलिए जो अरब का ढंग से वो नहीं पहन सकता लूंगी हमेशा, तो चेंज करने में आसान है, नौ दिन तक करता था, नाइन्थ डे आखिरी दिन कुछ जैसा था वैसे आके मौला को सलाम किया, सुबह में दुआए अहद पढ़ा, नौ दिन तक अहद भी पढ़ना है अमल में है, दुआए पढ़ने के बाद बोला मौला, अब उसके जुमले सुन जमाने के इमाम को और उनके बाबा को उनके दादा को, बोलता है कि मौला मैं बड़ी उम्मीद से आया था आपके पास, आखिरी वक्त थी मेरी जिंदगी की, ठीक है इलाज नहीं मेरा, मैं बस मैं आखिरी सलाम करने आ रहा हूँ, ये कहकर सीधा दजला गया, वहीं पर सामने दजला गए, रिवायत में है कि अगर दजला में गुसल करके कोई आए, करबला मौला के लिए के एहकाम में भी आपको मिलेगा मासूमीन के कि दजला में अगर कोई गुसल करके आए तो उसका सवाब कुछ ज्यादा है, दजला गया गुसल किया तहमत बांधा हाथ में बर्तन में पानी लिया और ये बोला मौला ठीक है आप मेरा इलाज नहीं हो रहा ना ठीक है कोई बात नहीं, अगर आप जुमले सुनो अगर आप ये चाहते कि मैं इसी तरह तकलीफ में और इसी तरह दुनिया से उठाऊ आपकी मर्जी है मेरे लिए हाजिर, कितनी बड़ी बात है, कितनी बड़ी बात है दोस्तों, कितना हिलने से बगदाद, बगदाद में नाउमीदी वहां पे भरोसा हुआ कि इमाम के पास जाऊंगा तो इमाम मेरे करेंगे, इतना ट्रैवल करके इतनी तकलीफ में आया और इमाम ने उसकी बद्दुआ नहीं सुनी मतलब फॉर टाइम भी उस वक्त तक नहीं हुई दुआ पूरी, तो उसने इमाम से कोई चीज नहीं कही, कुछ नहीं कहा, बोला आपकी मर्जी यह है, इफ यू वॉन्ट मी टू लीव लाइक दिस मैं तैयार हुआ, मैं ऐसे बोला आखिरी आपको सलाम करूंगा विदाई सलाम और हिला चला जाऊंगा, ये वहां से चला दजला है, दजला के गुसल करता है, अब प्लीज प्लीज और से सुनो, बिल्कुल आखिरी स्टेज पे हूं, अब यहां से पैगाम शुरू है, गुसल किया, गुसल करके एक हाथ में लकड़ी है और एक हाथ में बर्तन है, बर्तन में पानी है, एक मग जो भी था उस जमाने में उसमें पानी है, आहिस्ता आहिस्ता तकलीफ में दजला से आया, अच्छा उस जमाने में जो सामेरा था मौला का रोजा अल्लाह ज़ियारत नसीब करे इंशाल्लाह, चार दरवाजे थे एंटर होने के लिए, चार दरवाजे थे बड़े सिटी में एंटर होते, पुराने जमाने में दरवाजे बनाए जाते थे डोर बहुत बड़े आर्चिस जिसको इंग्लिश में बोलते, चार आर्चिस थे, तो ये साउथ की तरफ से आ रहा था, गौर से सुन
ساؤتھ کی طرف سے آ رہا تھا, یہ آیا, یہ کہتے ہیں کہ میں نے پہلا دروازہ کراس کیا. پلیز غور سے سنو, پہلا دروازہ کراس کیا تو میرے کانوں میں گھوڑوں کے ٹاپوں کی آواز ہے. سمجھ گئے ٹاپو, جو گھوڑے کے نیچے ہوتے, گھوڑوں کے ٹاپوں کی آواز ہے. اب جب میں نے پلٹ کے دیکھا تو میں نے دیکھا چار گھوڑے سوار ہیں, چار گھوڑے سوار ہیں اور تیزی کے ساتھ ادھر آ رہے ہیں. میں یہ سمجھا کہ ٹھیک ہے, زمانے میں یہی سواری تھی, کوئی ہوں گے جا رہے ہوں گے. تو یہ کیا کیا, بازو ہٹ گیا, یہ بازو ہٹا. جیسے بازو ہٹا وہ گھوڑے سوار بھی قریب آئے. اس میں ایک آ کے جن کے سر کے اوپر گرین کلر کا ٹربن تھا اور ہاتھ میں نیزہ تھا, وہ آ کے میرے آئے اور آ کر ایک سامنے کھڑا ہو گیا, کھڑے ہو گئے, ایک رائٹ ایک لیفٹ ایک پیچھے, نے مجھے کارڈن آف کر دیا, اسے گھیر لیا چاروں کو. آپ امیجن کریے, کھڑا ہوا, ہاتھ میں لکڑی, ایک ہاتھ میں برتن میں پانی, بیمار آدمی, کھڑے رہنا مشکل ہے. وہ سامنے گھوڑے پہ ہے, رائٹ پہ لیفٹ پہ پیچھے, ٹوٹل کارڈن آف کر دیا. سامنے جو تھے انہوں نے بڑی محبت کے ساتھ کہا سلام علیکم ابراہیم نے ہل کھولی, اس نے کہا علیک السلام. اب یہ سوچنے لگا ہے حکمت, پتہ نہیں ان کو میرا نام میرے قبیلے کا نام کیسے معلوم. کہا آپ میرے ساتھ حج پہ تھے گئے؟ تو کہا جی. تو ابراہیم نے پوچھا کس قبیلے سے آپ؟ اسے کہ عرب میں ٹرائب سے پہچانے لگا, کس ٹرائب کے تم؟ کہا کس قبیلے کے؟ اب اس نے ٹرائبس کے نام لینا شروع کیے. اب فلاں ٹرائب کے؟ انہوں نے کہا نہیں. کہا فلاں ٹرائب کے؟ کہا نہیں. فلاں کا نہیں, فلاں کا نہیں. آخر میں انہوں نے کہا ابراہیم تجھے قبیلوں سے کیا مطلب, میں بھی ایک اللہ کا بندہ. اس کے بعد کہا یہ بتا ابراہیم تیری طبیعت کیسی, ہاؤ آر یو, کیسے ہو تم؟ اس نے کہا میری طبیعت ان کو کیسے معلوم خراب ہو؟ کہا میں میری طبیعت صحیح نہیں. کہا تیری تکلیف کیسی ہے, بڑی کمپلین کر رہا تو, بڑا رو رہا, یہ بتا تیری طبیعت کیسی ہے, تکلیف کیسی ہے؟ اس نے کہا آپ کو کیا معلوم میری تکلیف کتنی, یو ڈونٹ نو, میں برداشت اتنی خراب کہ میں ٹھہر نہیں سکا. کہا ہمارے قریب آ گئے, اب وہ گھوڑے پہ یہ نیچے. میں ایک ایک جملہ پڑھ رہا جو واقعے میں مشہور واقعہ. کہا میرے قریب آ گیا, یہ سمجھا پتہ نہیں کون ہے, وہ میرا زخم کو دیکھیں گے, خون نکلے گا, مجھے پھر نجس ہو جاؤں گا, پھر مجھے کپڑے بدلنا پڑے گا, مجھے حرم کو جانا ہے. یہ وہی کہہ رہی ہے بالکل, وہ سامنے گھوڑے پہ یہ سامنے کھڑا کریے ہمارے قریب آ گئے. پھر وہ رکا, یہ جھکے, ایسا جھک کے اس کا ہاتھ پکڑ کے قریب کر لیا. محبت دیکھو یار, محبت قریب کیا, قریب تو قریب کچھ نہیں کر سکتا. کہا اب بتا تیری طبیعت کیسی ہے؟ اس نے کہا بہت تکلیف. کہا کہاں ہے؟ اس نے ایسا تہمت کو اٹھایا, یہی ہے. انہوں نے اپنے ہاتھ کو لیا, ہاتھ میں لیے اس کے زخم میں, فیو سیکنڈ چل کتابیں چل لمحے رکھا اور ہٹا کے کیا کہا, ابراہیم شکر کر اللہ نے تجھے شفا دے دی. پہلا جملہ کیا کہا, ابراہیم شکر کر اللہ نے تجھے شفا دے دی. ابراہیم کہتا ہے اب جو میں نے دیکھا میرا ساری تکلیف درد ختم ہو گیا. میں کوئی فیری ٹیل سٹوری نہیں سنا رہا, یہ میں سمجھے کوئی سٹوریاں سنا رہا, نو, ہر کتاب میں یہ واقعہ موجود ہے. ابراہیم نے ہولی کا جا کے دیکھے, ملاقات امام میں بھی ملے گا, حیات الخلود میں بھی ملے گا. کہا کہ ابراہیم جملہ شکر کر اللہ نے تیری تجھے شفا دے دی. اس کے بعد ابراہیم کہتا ہے اب کیا میں نے دیکھا میرے جسم میں اتنا سکون, وہ جو تکلیف کئی سالوں سے تھی ساری تکلیف, اب جو میں دیکھتا ماں زخم کا نشان بھی نہیں ہے, انہیں کوئی نشانی نہیں دکھ رہا. وہ کہتا ہے اب میں نے نیچے دیکھا اور ان کے چہرے کو دیکھا, پھر نیچے دیکھ رہا ان کے چہرے کو دیکھا, مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. تو جو رائٹ سائڈ پہ کھڑے ہوئے تھے انہوں نے کہا ابراہیم تو کیا دیکھ رہا, فرزند زہرا تیرے سامنے. اللهم صل على محمد وآل محمد.
सामने मेरा मौना खड़ा हुआ। अब मैं बात को यहां रोका, अभी दो पहला मैसेज आपको यहां देना, पहला मैसेज प्लीज ये व्हाट्सएप सुनो, पहला मैसेज दोस्तों शिफा किसने दी? शिफा हुई कैसे? ईमान ने हाथ रखा तो शिफा हुई ना। ईमान को बोलना क्या चाहिए कि इब्राहिम मैंने तुझे शिफा दे दी, ये बोलना चाहिए। कहा क्या? अल्लाह ने शिफा दी, जिसको मैं सेब देता वो मैं नहीं बोलता। सबसे पहले अपनी जिंदगियों से मैं को निकालो, ये मैंने किया मैंने किया मैंने किया मैंने किया। जब तक मैं रहेगा तुम्हारे अमाल खत्म हो जाएंगे, रोजे खत्म होंगे, इबादतें खत्म होंगी। ये सबसे बड़ी बीमारी हमारे पास आ गई, थोड़ा सा पैसे दे मैंने किया, माशे में मेरा नाम हो। ये बीमारी को निकालो तो लश्कर इमाम में शामिल हो गए। मैं निकालो, ये मैं एक ऐसी बीमारी है, यही मैं शैतानियत तक जाती। शैतान ने भी कहा था मैं आपका बना हुआ, एक डॉलर डोनेशन में दो, एक लाख दो, एक मस्जिद बनाओ, इमाम बारगाह बनाओ, कुछ करो, कभी ये मत बोला कि ये मैंने किया। जब तक मैं रहेगा ना तुम्हारे आगे, ये शैतान है कि तुमसे नेकी, तुम नेकी कर रहे वो हेल्पलेस है, कुछ नहीं कर सकता। तुम एक नेकी कर रहे, यतीम पे स्पॉन्सरशिप कर रहे, मस्जिद बना रहे, अच्छे काम कर रहे, वो कुछ नहीं कर रहा। अब तुम्हारे काम को कैसे बिगाड़ता कि तुम जाके मार्केट में बोलने लगते कि मैंने किया मैंने किया। मासूम कहते किसी के ऊपर कुछ करने के बाद तुम कुछ मत बोलो। तुम डरते क्यों हो? तुम ये क्यों फिक्र करते कि मैं बोल के लोगों से इज्जत लूंगा? इज्जत की भीख इनसे नहीं उससे मांगो। वो तुम पैसा दे। कभी ये मैं ये बड़ा मेरा हुस्न ये औरतों में रहता या नहीं है, फिर भी बोल रहा मेरा हुस्न, मेरा घर, मेरी गाड़ी, मेरे कपड़े, मेरी ब्रांडेड ड्रेस, पार्टी में आ रहे तो मेरे डायमंड्स। जिस हाथों से डायमंड पहनी हो ना, कोई गारंटी नहीं है कि तुम अपने हाथों से उतारो। यू अंडरस्टैंड व्हाट आई मीन? शुक्र करो अल्लाह का कि तू अल्लाह ने इतनी ताकत दी कि तुम अपने हाथ से उतार भी सकते। कभी मैं को निकाले, देखो इमाम को मैं जेब देता, सिर्फ मैं इमाम को जेब देता, अब किसी को नहीं देता। मेरा मौला का जो शर्मा है नजुल इस्लाम कि हर फखर मुझे जेब देता है। क्या बात है, ये मौला नहीं बोल सकता, आप और हम नहीं बोल सकते मौला। उसके बावजूद मेरा मौला नहीं बोलता था, मेरा इमाम नहीं बोलता, कहा अल्लाह ने तुझे छुपा दिया। उसके बाद कहा इब्राहिम तू वापस जा, जब तू वापस जाएगा बगदाद में तो वहां लोगों को मालूम होगा, और लोगों को मालूम होगा तो लोग जो है हाकिम है वहां का, वो तुझे बुलाएगा दरबार में, और वो सारे डॉक्टर्स हकीमों को बुलाएगा, बुला के तुझे बताएगा। वो लोग यही बोलेंगे कि तेरी सर्जरी नहीं हो सकती, तू मर जाएगा, लेकिन तेरे जख्म को देखकर तेरे निवास नोच लेंगे लोग। और उसके बाद हाकिम है बनी अब्बास का खलीफा था, तो वो तुझे इनाम देगा, पैसे देगा, उससे एक दिनार उसके पैसे नहीं लेना। तू वापस हिल्ला जा, मेरा बेटा इबनी का मेरा फुलां बेटा है वो लाके तुझे पैसे देगा, वो तू उससे तेरे हालात सही हो जाएंगे और तेरी जिंदगी बड़ी आराम के साथ गुजरेगी। एक बात यहाँ रोक के बोलो, एक दफा मुलाकात तो करो यार, सारे हालात ही सही हो। गरीब नहीं रखे, अमीर को करके भेजते। अल्लाह को मेरे मौला की ज़ियारत नसीब। तो ये सब कहा वापस जा, और ये होगा ये होगा ये होगा, पूरा किताब वो सब आखिरत को मैं छोड़ रहा, ये होगा। उसके बाद इमाम पलटे, इमाम पलट के चारों इमाम के साथ जो तीन थे वो लोग निकल के घोड़े आगे बढ़ने लगे। इब्राहिम ने पुकार के कहा मौला प्लीज डोंट लीव मी अलोन, मौला मैं आपके साथ चलना चाहता। इमाम चंद कदम आगे बढ़े, घोड़ा आगे बढ़ा, ये पीछे तेज तेज चल रहा है। अब तो सही हो गया ना, हेल्थी हो गया, ये भी एक प्रॉब्लम है ना, जब तक बीमार रहता इंसान झुका हुआ अल्लाह अल्लाह कर रहा है, एक दफा माल आ जाए। एक्सपीरियंस है, देखा हुआ ना कि जैसी हालात सही होते हैं लड़ाई लेता होता है। मैंने अपने अकल से कमाया, अकल अकल से कोई नहीं कमाया, जब तक वो मदद नहीं करा तुमको मिलता नहीं। जो कुछ मिला है ना उसकी मदद से मिला, उसके कर्म से मिला, कर्म से मिला। तो वो
چل خدم آگے بڑھا پیچھے مولا غور سے سنا رکے مولا رکے پلٹے پلٹنے کا ابراہیم واپس جاؤ یہ چیخنے لگا رونے لگا تڑپنے لگا محبت میں پیار میں ایسا نہیں کہ محبت میں کہ مولا پلیز مولا مجھے چھوڑا مولا پھر مولا آگے بڑھا گھوڑا پھر تھوڑا سا ایڑ لگے پھر تیز ہوا یہ پیچھے چیختا ہوا بھاگ رہا تھا کہ مولا ڈونٹ لیو می الون مولا مجھے اپنے ساتھ دے دو دوسری دفعہ پھر امام رکے رکے گا ابراہیم واپس جاؤ کہا مولا میں کیا کروں دنیا میں جا کے مجھے اپنے ساتھ رکھو تو یہی بولے گا پیچھے پیچھے دوڑا تیسری مرتبہ جب یہ دوڑا روتے ہو امام رکے جملہ سنا امام کا امام رکے اس جملے کے لیے میں نے پورا واقعہ پڑھا امام رکے رک کے پلٹ کے کہا ابراہیم یہ محبت کیسی ہے جس میں اطاعت نہیں ہے یہ محبت کیسی ہے جس میں اطاعت نہ ہو تو ایک بات کنفرم ہو گئی کہ امام کو وہ شیعہ چاہیے جو اوبیڈینٹ ہو اپنی مرضی سے زندگی نہیں گزارے ان کی مرضی پہ اپنی زندگی کو بس یہ ٹھہر گیا امام کا ایک جملہ یہ محبت میں آگے بڑھا تھا مولا نے کہا ابراہیم یہ کیسی محبت ہے جس میں اطاعت نہ ہو حکم امام ہے تو تم کو جو امام بولے یہ دن ہے یہ دن ہمارے لیے دن ہے یہ اطاعت سیم اطاعت ماں باپ کی کرو والدین کا پیرنٹس کی ریسپیکٹ کسی انداز سے کرو وہ امام کی اطاعت کیا کرے گا جو ماں باپ کی اطاعت نہیں کرتا میں یوتھ کو بول رہا ہوں ڈونٹ آنسر دیم بیک ڈونٹ ریز یور وائس لڑکیوں کو بھی بول رہا ہوں لڑکوں کو بھی ڈونٹ ریز یور وائس ماں بولے یا باپ بولے جو بولے اس کے سامنے چھپ چکا تمہاری یہ اطاعت چلے گی ایمان تک جائے تو تین چیزیں ہم کو پتا چل کہ میں کو نکالنا ہے میں کو نکالے بیٹھے ہوں امام کے لشکر میں نہیں شامل ہو سکتا میں نہیں یہ بیماری میں کسی کو نہیں بتا آج کی رات جب بستر پہ جانا پانچ منٹ اپنے تکیے پہ سر رکھ کے عورت مرد کو بولو اپنے اپنے پیلوز کے اوپر نرم تکیوں پہ سر رکھ کر پانچ منٹ سوچو ابھی دوسرے مہینے کیا کروں جس پانچ منٹ سوچو میں کیا بول رہا ہوں دو چیزیں کو نکالو اپنی لائف سے اگر ہے بول اف میں ہے چیک کرو کہ میں نے کتنی مرتبہ نیکی کر کے میں کہا یہاں تک کہ بول رہا ہوں غور سے سنو ایون وین خمس تم دیتے ہو خمس جب تم خمس دو سہمے امام کا سہمے سادا تو تم ہی بڑھ جب تم ایون خمس دو ایون بول خمس دو تو واٹ یو ڈو کہ تم خمس کی جو رسید لو بندے خدا کے نام سے کیوں آج تم نے $50,000 دیے کل $1,00,000 دے دے پرسوں $2,00,000 دس سال کے بعد رسیدیں تم کو نکلی تم کو اچھا میں نے اتنا دیا ذہن میں آئی بات حکم کیا ہے نیکی کر کے بھول جاؤ گناہ کو یاد رکھو گناہ کو اس لیے یاد رکھو سے سوری کرو تم استغفار کرو کبھی بھی ایون مسجدوں میں امام بارگاہوں میں یتیم خانوں میں اسکولس میں جو پیسے دو ہمیشہ بندے خدا لکھو کسی کو پتہ ہی نہیں چلے کہ کون دے رہا رسید ضرور لو لیکن نام اپنا مت کرو پھر دیکھو تم ایک سال کرو ایسا ایک سال کرو تم پھر مجھے دعا دو اللہ تمہارے نام کو اتنا شہر میں بلند کر دے گا کہ تم پریشان ہو گئے ہر کی زبان میں تمہاری تعریف ہوگی دیکھو دوستو پیسہ تعریف نہیں کراتا وہ تعریف کرا کیا بول رہا بہت بات بول رہا پیسہ دے کے لوگوں کی عزت نہیں ہوتی بس وہ عزت جو ہے سامنے کرتے پلٹتے کی گالی دیتے تم پیسے بند کر دو آپ کی عزت ختم کر دیتے بولو وہ جب کسی کو عزت دیتا ہے ساری دنیا اگر خلاف ہو جائے تو اس کی عزت باقی مانگے آج آپ دیکھو آپ کے سامنے کہ عزت کیسا دی یہی جملے میری بیوی کے یزید کے دربار میں تھے یزید جب کہہ رہا تھا کہ مجھے ہم کو فتح ہوئی کامیابی ہم کو ہوئی وکٹری ہم کو ہوئی اللہ نے عزت ہم کو دی تو علی کی بیٹی نے پورے دربار میں اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا یزید کامیابی تیرے حصے میں نہیں آئی ہمارے حصے میں آئی تو اپنے خاندان کی اپنی فیملی کی کیا بات کر رہا کہ میری فیملی میرے آبا اور دادا خوش ہو گئے تو یاد رکھ یہ جملے علی کی بیٹی کے علاوہ میں بول نہیں سکتا تھا ایون یزید بہت شاک کہ میں مجھے
میرے دربار میں ایک خیدی ایک بیوی بولے گی پوروں کے سامنے ٹوک کے کہا یزید تو اپنے فیملی کی کیا بات کرتا, تو اپنے خاندان کی کیا بات کرتا, تیرا خاندان تو وہ ہے, تو تو وہ ہے, تجھے میرے نانا کے آزاد کر دے, غلام کا بیٹا ہے اور شریعت ہمارے گھر میں. چند سال میں یزید ہمیشہ کے لیے واسطے جہنم ہو گیا. ظاہری طور پہ حسین کو شکست ہوئی, شہید ہو گیا میرا مولا, دنیا سمجھ نہیں تھی شکست ہوئی, شکست نہیں تھی, شہادت شکست نہیں ہے, شکست نہیں. خواجہ اجمیری نے کیا کہا, سرداد نداد درد درد دست کا یزید سر دے دیا اپنا ہاتھ نہیں دیا. حقیقت کے بنا ساٹھ ہجری تک اسلام محمد مصطفیٰ کا تھا, اب بانی اسلام حسین اسماعیلی. خوش رکھے, کام کرو مولا حسین کے, اپنے امام کے لیے کام کرو گھر جا کے. اگر کوئی نماز نہیں پڑھا سلام جی کی تو پلیز یو جسٹ سٹارٹ دو رکعت نماز سلام تھی امام زمانہ. کیسے بیمار کو شفا دی, یہ تو کوئی چیز ہی نہیں مولا کے لیے, یہ تو صبح شام عطا کرتا ہے. آج اگر میں روٹی توڑ رہا, اگر میری سانس چل رہی, میں بول رہا تو یہ ان کی طرف سے بول رہا, میری کوئی طاقت نہیں, ہماری کوئی طاقت نہیں, صرف امام کی طاقت ہے کہ جس کی وجہ سے میں روٹی بھی کھا رہا, سانس بھی لے رہا, بول رہا بھی. یہ تو ہماری نافرمانی ہے, ناشکری ہے کہ ہم ان کا شکر ادا نہیں کر رہے. جو کچھ آج ہے امام کا صدقہ ہے. بس مولا مولا آپ کو آباد رکھے, مولا خوش رکھے, مولا دنیا میں شیعت کی حفاظت کرے. آج شیعت کا زمانہ بہت خطرناک زمانے میں ہم پہنچ گئے, مولا ہم کو آباد رکھے, مولا سلامت رکھے, آزادی کی سلامتی کرے, اور اللہ جی زمانے میں ہمارے ایمان کا پروٹیکشن کرے. بس آج تین باتیں, خط رحم پلیز, خط رحم کے لیے توجہ کرو کہ کبھی خدا نہ خاصا کبھی خط رحم نہیں ہوگا, ڈرو فوراً کام کرو, اور اطاعت کے لیے دعا کرو, امام کے لیے کام کرو. امام زمانے کے امام کے لیے کچھ نہیں کر سکتے, اپنے بچوں کو بولو روز پانچ سلوات پڑھ کے امام کو ہتھیا کرو. کیا بچوں سے اتنا کام تو کرا سکتے ہیں, گاڑی میں ڈرائیو کرنے جانے مجھے پتا چلا ہے کوئی یہاں 30 میل 40 میل 50 میل 60 میل 100 میل لوگ سے آ رہا ہے. مولا تم کو آباد رکھے, خوش رکھے. یہ یاد رکھو جتنی دور سے تم لوگ آ رہے ہو, ایک ایک قدم کا تم کو اس کا اجر ہے. آج آپ کو اندازہ ہی نہیں, یہ ساری چیزیں جب تم کو ملیں گی نا تو اس وقت تم بولو گے کاش میں 24 گھنٹے آزادگاری ہو سکے. ایک عظیم اجر, کتنی بلائیں ہوں گی آج کی, کتنی آج بلائیں ہمارے پاس آنے والی ہوں, کتنی مصیبتیں آنے والی ہوں گی, لیکن تم آزادگاری حسین میں آ کے بیٹھنے کی وجہ سے اللہ نے تم بلاؤں کو دور کر دیا. ہو سکتا ہے میں بیمار ہونے والا تھا, لیکن اللہ نے صرف ذکر حسین کے صدقے میں زندگی دی, اور میں دعا یہ کرتا کہ ان کے صدقے میں زندہ رہا, انہی کے نام پہ دنیا چلے. ہماری زندگی کا مقصد حسین ہی ہے, تو کوشش کرو اپنے امام کی کہ راستے میں گاڑی پہ جا رہے ہیں نا 30 میل دور جا رہے ہیں, ماں کو چاہیے باپ کو چاہیے, بولے بیٹا گاڑی میں بیٹھتے آگے دالو بچے, گاڑی میں بیٹھتے ہی بچے بڑے چھوٹے سب بچے جو بھی بچے تمہارے ساتھ, یور اون چلڈرن, تم یہ چاہتے کہ تمہارے بچوں پہ اللہ اور امام رحم کرے. ہر ماں باپ چاہتا کہ ان کے بچوں کے اوپر رحمت, کوئی ماں باپ ایسا نہیں چاہتا کہ بچے کو پرابلم ہو بیماری ہو. گاڑی میں بیٹھتے کہ کچھ مت کرو یار, ایک منٹ کا ہمارے 5 سال بعد پڑھو کہ اللہ محمد صلی اللہ محمد والے محمد بچے فرق, اور بولو
بچے پڑھنے بعد بولے کہ اللہ میں یہ ہدیہ کرا میرے امام زمانہ. چھوٹے بچے گفٹ دیں گے تو مزہ کیسا لیں گے؟ اب آج سے جتنی گاڑی جائے باب نیل سے میری خواہش آپ سے, میں آپ کے فائدے کی بات کر رہا ہوں, میرے لیے کچھ نہیں, میرے لیے دعا کر دینا بس. گاڑی جتنی گاڑیاں نکلی اور جتنی گاڑیاں آئے بابو نیل سلب پڑھ کے, پانچ پانچ سلب, ایک ایک منٹ کا عمل. آفس جا رہے پڑھ کے جاؤ, صبح میں نکلو امام کو ہدیہ کر کے بولو مولا میں آپ کو ہدیہ کرنے جا رہا ہوں. دیکھو تم جب امام تم امام کو ہدیہ کر کے آفس جاؤ گے نا تمہارا پیسفل دن گزرے گا, اس لیے کہ امام صبح صبح تم کو دیکھ لے گا. یہ کام روز تو اس سے تمہارا ریلیشن شپ بلٹ ہوگا امام سے. بچے ایگزامس لکھ رہے, ایگزامیشن ہال میں بیٹھ کے پیپر لینے سے پہلے پانچ سال بعد, یہ عجیب عمل ہے, عجیب عمل ہے. بچہ ایگزام تم دیکھو بیٹھے اپنے ڈیسک کے اوپر, اپنے چیئر کے اوپر, چیئر کے اوپر بیٹھ کے بچوں کو یاد دلاؤ, ماں یاد دلائے صبح جانے سے پہلے کہ بیفور یو ٹیک دا کوشچن پیپر, اگر کمپیوٹر پہ کر رہے تو بیفور یو اوپن دا کمپیوٹر, جب ٹیگ اس کو اوپن کرنے سے پہلے تم پانچ سال بعد پڑھو اور امام کو ہدیہ کر کے بولو مولا میں آپ کو یہ گفٹ کرنا, مولا میرا پیپر اچھا چلا جائے, میرا وقت اچھا گزرے, جو بھی آپ کی دعا ہے. بچے پانچ سال بعد پڑھ کے پیپر کو اسٹارٹ کرو, دیکھو تمہارے اوپر وہی کوشچن آئیں گے جو تمہارے ذہن میں, جن کو میموری کا پرابلم ہے کہ وہاں جا رہے پڑھ کے جا رہے وہاں جا رہے اور بالکل بھول جا رہے. کر کے دیکھو کل صبح میں یہ عمل, کل ایگزام سے نہ کل کر کے دیکھنا, لیکن پڑھ کے جانا. میں کوئی جادو نہیں بتا رہا, یہ نہیں ہے کہ آپ کر کے پڑھو اور یہ کتابیں آج رات میں بند, میں یہ نہیں کرنا, پڑھو اس کے بعد دعا کرو اثر ہو. اور جاہل تو رہنا ہی نہیں, اس لیے کہ جہالت میں علی سمجھ میں نہیں آتا. علم سے جاہل رہنا چاہتے ہیں تو ہمیشہ جہالت کسی اور کی سرے کا, آئیس ایس داعش سے جاہل ہے کمبخت. علم ہوتا تو کبھی کسی کو مارتے نہیں. بس مولا آباد رکھے, خوش رکھے, بابا جو بلند سلام پڑھ رہے سب چیزوں کم ہوتی جا رہی ہے. جل فرض مت نہیں کرنا بیٹا, امام کے ظہور کے لیے بابا سے بلند سلام. سب چیزیں اپنی جگہ پر, لیکن یہی امام مجلسوں میں بھی آتے ہیں, فرشیدہ پہ بھی بیٹھتے ہیں. اس لیے بھی ہمارا عقیدہ ہے کہ جب حسین کی ماں مجلس میں آتی ہے, بی بی مجلس میں آتی ہے, تو زندہ امام بھی مجلس میں آتا ہے. میں صرف آپ کی ولایت بند مت بتا رہا ہوں, میں آپ کی امپورٹینس بتا رہا ہوں. عزادار کی امپورٹینس کیا ہے, امپورٹینس کیا ہے؟ آپ آج اپنے سر کو اٹھانا, فخر کرنا کہ تم کو یہ آنر ملا کہ تم ذکر حسین کرنے کے لیے فرش اللہ پہ بیٹھے. آپ صرف آج اپنی قسمت پہ, اپنی ڈیسٹینی پہ ناس کرنا. غور سے سنو, تاریخ کا بڑا مشہور واقعہ, کئی علماء نے لکھا اس کا, کربلا مولا اللہ ہم کو زیارت نصیب. مولا کربلا مولا جب جاتے مولا حسین کی زیارت کو تو مولا حسین کی ذریعہ مبارک ہے شہداء کربلا ہے. پہلے شہداء کربلا کی بھی ملتی, اس کو رائٹ پہ مڑے تو مولا حسین, مولا حسین کی, مولا حسین کا ذریعہ مبارک ہے. دس قدم کے اوپر, ہارڈلی ٹین اسٹیپ یا نائن اسٹیپس کے اوپر لیفٹ پہ ایک اور چھوٹی ذریعہ, کس کی ہے وہ؟ حبیب ابن مزاح ہے. کتنے نائن اسٹیپس کے اوپر حبیب ہے. اب سنو, پلیز غور سے سنو, اپنی قسمت میں ناز کرو, کل سے مجلس میں دوڑتے ہوئے آؤ گے. اس جذبے کے ساتھ حبیب کا جملہ سنو, دس قدم پہ جناب حبیب. حبیب کون ہے؟ مولانا حسین کے چائلڈ ہڈ فرینڈ, بچپنے کے دوست, بچپنے کے دوست, دونوں ساتھ کھیلے ہوئے. لیکن حبیب اتنا مولانا حسین چاہتے تھے کہ جو مولانا حسین چلتے تھے بچپن میں, مولانا حسین کے جو پیروں کے نیچے کی خاک ہوتی وہ اٹھاتے تھے. اللہ کا رسول روتا تھا یہ دیکھ کر, امام علی روتے تھے, دیکھو کیسا میرا حسین کا اچھا دماغ, کیسی محبت کرتا میرے حسین. کئی واقعات ہیں حبیب کے, تو چائلڈ ہڈ فرینڈ. آپ کو سب کو معلوم ہے کہ حبیب کو مولانا حسین نے خط لکھ کے بلوایا تھا,
خط لکھ کے بلوایا تھا. اس لیے کہ تین یا چار محرم کو شہزادی زینب نے کہا تھا بھیا اتنا لشکر آ رہا تھا کوئی تمہارے پاس نہیں ہے جس کو تم بلوا بہن ہے نا دل پڑ گا. تو حبیب کو شہید امام نے خط لکھنے رہنے بنا لائٹ رہنے بھیجوایا خط لکھا. دیکھو کتنا مولا حسین غریب ہو گیا تھا. خط لکھ کے بلوایا کوفے میں رہتے تھے. جب کوفے میں پہنچے خط پہنچا تو اس وقت حبیب اپنی بیوی کے ساتھ ناشتہ کر رہے تھے. پانچ یا چھ محرم کا یا سات محرم تھی ناشتہ کر رہے تھے. دخل باپ ہوا پوچھا غلام گیا تو کہا کہ حسین کا خاصیت آیا ہو حسین کا پوسٹ مین آیا. حبیب خود اٹھ کے گئے گئے جا کے خط لیا. خط لکھ کے چاپ کیا مولا حسین کا خط. حسین نے کیا لکھا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. حبیب ابن مزار حسین ابن علی کا خط ہے. حبیب تمہارا دوست نرغے میں گھر گیا. حبیب میری مدد کو آ میرے پاس آ گیا. حبیب تو حبیب نے خط لیا روئے آنکھوں کو آنسو کو پہنچا خط اپنے ساتھ رکھا واپس آئے. تو زوجہ نے پوچھا کس کا خط تھا. کہا حسین کے پاس سے. کہا میرے مولا کے پاس سے آیا. کیا لکھا تو کہا انہوں نے بلایا ہے کربلا میں فوجوں میں گھرا ہوا ہے حسین دشمنوں میں گھرا. تو زوجہ نے کہا کہ پھر چاہے گا کہا تو میں سوچوں گا. حبیب امتحان دے رہا تھا کیسے حالات کیسے تھے کسی پہ بھروسہ بیوی پہ بھی بھروسہ اتنا خراب حالات تھے. حبیب نے کہا میں سوچے گا. سوچا نے جب سنا سوچوں گا تیریوں پہ بل آ گئے آواز بڑی ہو کے کہا سوچے گا حبیب تم میری چادر اور لو میں جاؤں گی. حبیب نے کہا میں تیرا امتحان لے رہا تھا. تکل اسے نہیں رونا دوستو تکل اسے نہیں رونا. حبیب نے اپنے غلام سے کہا حالات اتنے خراب تھے اپنے غلام سے کہا کہ میرے گھوڑے کو کوفے کے باہر سڑک پہ لے جانے کھڑا کر دو میں اپنے آپ کو بچاتا ہوا وہاں باہر تک آ جاؤں میں ایسا نکل نہیں سکتا دشمن ہر طرف لوگ ہیں. دشمن غلام گھوڑے کو لے کے چلا گیا. اب حبیب کو جانے میں تاخیر ہوئی راستے کو بچاتا ہوا اپنے آپ کو دشمن سے بچاتا ہوا حبیب شہر سے باہر نکلنا ہے. جب شہر سے باہر نکلا سامنے گھوڑا ہے جھاڑیاں ہیں وہاں پہ غلام کی آواز آ رہی تھی حبیب کے کانوں میں. غلام گھوڑے حبیب پریشان ہو گئے کن سے بات کر دیکھا کہ گھوڑا حبیب کا رو رہا. تو غلام سر پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے کہ اے جانور تو رو مت جانے کے لیے تو حسین کے پاس جانا چاہتا نا اگر آسا نہیں آئے گے تو میں بیٹھ کے چلا جاؤں گا. حبیب نے کہا ہائے کیا وقت آ گیا حسین پر میرے مولا پہ کیا مصیبت کا وقت آ گیا. حبیب گھوڑے پہ بیٹھا غلام سے کہا جا میں نے تجھے آزاد کیا. غلام نے فوراً پیروں کو پکڑ لیا کہا آقا پوری زندگی خدمت دے گی اب جب اصل وقت آیا آقا کے پاس جانے کا اور تو مجھے آزاد کر مجھے آزاد مت کرو میں بھی چلوں گا سب. حبیب غلام کے ساتھ آیا مولا حسین کے پاس. شب عاشور تھے مولا حسین سب کو نیزے بانٹ رہے تھے. ایک نیزے کو رکھ لیا پوچھا مولا یہ کس کے لیے. کہا اس کا لینے والا آنے والا ہے. تھوڑی دیر کے بعد مولا حسین کے لشکر میں بہادر میں خوشی کی لہر دوڑی سب اللہ ہو اکبر کہنے لگے. اس لیے کہ حبیب سامنے آیا تو جب سب اللہ ہو اکبر کہنے لگے ان کی آواز بی بی کے خیمے تک گئی. تو بی بی نے فضلہ سے کہا جا کے پوچھو بات کیا ہوئی. فضلہ نے جب معلوم کیا تو پتا چلا آقا کے بچپنے کا ساتھی آیا. زینب کو پتا چلا کہ حبیب ابن مظاہر آئے. تو شہزادی نے کہا کہ فضلہ حبیب سے کہو کہ علی کی بیٹی کو سلام کرتی ہے. حبیب نے جب سنا تو منہ پیٹنے لگے کہ ہائے کیا وقت آ گیا کہ فاطمہ کی بیٹیاں ہم کو سلام کر رہی ہیں. کربلا کا واقعہ 150 یا 200 برس پورا مولا حسین کے کربلا مولا میں اللہ کو کربلا کی زیارت نصیب. کربلا مولا میں جو مدرسہ تھا وہاں کے دو طالب علم دو اسٹوڈینٹس مولا کی زیارت. جو بھی اسٹوڈینٹس جس شہر میں سامنے میں ہو کاظمین ہو مشہد مقدس ہو یا خم ہو
کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہ کا اللہ شہزادی کے روزوں کی حفاظت فرمائے. ہر جگہ کے جو مدرسے کے اسٹوڈنٹس ہوتے وہ لوگ صبح میں ضرور حرم جاتے سلام کرتے پھر اپنے مدرسوں کو جاتے. نجف حیثر میں بھی ویسے تو یہ اسٹوڈنٹس بھی مولانا حسین کے پاس اور مولانا حسین کے پاس کوئی زائر آ کے سلام کر کے بغیر حبیب کو سلام کرے نہیں جاتا. حبیب کو سلام ضرور کر سلام کر کے یہ لوگ حبیب کے روزے پہ آئے. ان کو تمام علماء نے اس واقعے کو لکھا. آپ دیکھو کہ کیا اہمیت ہے اپنی قسمت پہ آپ ناز کرنا. یہ پہنچے پہنچ کے ان لوگوں نے حبیب ابن مظاہر کو سلام کیا. سلام کر کے ایک دوسرے سے بات کر رہے ہیں. ایک دوست دوسرے دوست سے سامنے زری کے سامنے کھڑے بول رہے ہیں حبیب کا کیا مقام ہے کہ بچپنے کے دوست ہیں مولا حسین. حسین نے خط لکھ کے بلایا. اس کے بعد شہزادی نے سلام کیا اور حسین نے وہ آنر کیا حبیب کو وہ عزت کہ شہزادہ خاسم شہزادے اون محمد جناب عبداللہ خاندان اہل بیت کے سارے شہید گنج شہیدہ میں ایک ذریعہ کر رہے ہیں. حسین نے حبیب کو الگ سے جگہ دی. انہیں بچپنے کی دوستی کا حق نبھایا. انہیں خاندان کے بچے گنج شہیدہ میں ایک ذریعہ کے اندر جشودا کربلا کی زیارت اور حبیب کو الگ سے مقام. اس کے بعد دونوں نے کہا اتنی عزت حسین نے دی اتنا خیال رکھا اب حبیب کی کوئی خواہش تو نہیں ہو. اب حبیب کی کوئی خواہش نہیں. بولا بات کیا واپس گھر چلے. گھر جا کے جب رات آئی سوئے دونوں کے خواب میں حبیب ابن مظاہر آ کے کہہ رہے کہ اے زائر حسین بے شک جو تم لوگوں نے کہا وہ حق ہے. حق میرے مولا حسین نے دوستی کا حق دے گا. مجھے خط لکھ کے بلایا بی بی نے سلام کیا وہ عزت دی مجھے اور مجھے الگ سے مقام دیا. آپ بے شک جو تم نے کہا اب میری کوئی خواہش نہیں ہو سکتی لیکن ایک خواہش حبیب کے ابھی بھی ہے. یہ لوگ حیرت میں پڑ گئے. انہوں نے کہا اب کیا خواہش ہے کہ اگر اب اللہ زندہ کرے اور میں دنیا میں آؤں تو حسین کی مجلس میں عزادار بن کے بیٹھوں. اندازہ لگاؤ کہ تمہاری کیا قسمت ہے کہ حبیب جیسا حسین کا چاہنے والا کہہ رہا میں عزادار حسین بن کے بیٹھوں. دوستو یہی کہا کہ بی بی روایتوں میں کہ ایک ایک کے قریب جا کر ان کے آنسوں کو لے کر ہاتھوں کو اٹھا کے دعا دیتی ہے کہ میرے حسین پہ رونے والوں اللہ تم کو آباد رکھے. عزیز جب یہ روتی ہے نا تو پہلی مجلس کیسے ہوئی آپ کو پتا کہاں ہوئی پہلی مجلس کتنی خواہش تھی مجلس کی. مجلس کی امپورٹنٹ اسی میں مجلس ختم کر پہلی مجلس شام میں جب رہائی ہوئی چوتھے امام نے آ کے بی بی زینب سے کہا کہ وہ بھی اماں یزید نے ہم کو رہا کر دیا. آپ چاہے یہیں رہیں چاہے مدینہ جائیں بس یہ سنا بی بی کو کرنا کیا چاہیے تھا کہ بیٹا مجھے مدینہ لے کے چلو. بی بی نے کہا نا میں یہاں مدینہ جاؤں گی کچھ نہیں کروں. پہلی آزادی ہوئی ہے پہلا موقع ملا. بیٹا یزید سے کہو ایک مکان خالی کر دے. جب سے میرا ماں جایا مارا گیا ہم نے بھائی کا ماتم نہیں میں نے بھائی کی مجلس نہیں کی. ہم کو ایک مکان خالی کرو ہم ماں بھیا کی مجلس کریں گے اور ہمارے تبرکات بھیجو. بس دوستو مکان خالی کیا گیا. شام کی عورتوں کو دعوت دی گئی مجلس ختم کرا. شام کی عورتوں کو دعوت دی گئی. یہ ساری بیویاں آ کے بیٹھی. شام کی عورتیں سمجھی کہ بڑے گھر کے لوگ ہیں مدینے کے رہنے والے ہیں بڑے گھر کے لوگ ہیں تو زیور اور شان اور شوکت کا مظاہرہ کرتے ہوئے آئے. آئے تو عجیب منظر دیکھا کہ خاک کے اوپر چند بیویاں بیٹھی ہوئی ہیں. بیچ میں ایک بیوی ہے جس نے سر کو اٹھا کے کہا کیا تمہارے شہر میں پوچھے گا یہی طریقہ. وہ لوگ بھر گئے سیاہ پوش ہوئے. ہو کے جب آئے تو زینب نے ان کو زمین پہ بٹھا دے کہا بیویوں سنو ہمارا گھر اجڑ گیا ہمارے بچے ذبح ہو گئے میرا بھائی مار ڈالا گیا. دوستوں کوہرام پہلی ذاکرہ زینب ہے جو بیٹھ کے مسائل پڑھ رہی تھی اور سارے بیویوں میں کوہرام تھا. اس کے بعد ایک ایک تبرک آیا. جب سر آنے لگے علی اکبر کا سر آیا تو لیلا نے آگے بڑھ کے لے کے کہا یہی وہ میرا بیٹا تھا جس کے شادی کے ارمان تھے. علی اصغر کا آیا تو رباب سر پیٹ کے کہنے لگی ہائے میری گودی کربلا میں بھی اجڑ گئی شام میں بھی اجڑ گئی. عزیز و قاسم کا آیا عمر فرما نے لے لیا. عباس کا آیا سیدانیوں نے کہا یہ پردے کا محافظ تھا. اس کے بعد حسین کا سر آیا زینب نے لیا. دو سر رکھے ہوئے تھے کوئی بیوی لینے والی نہیں تھی. شام کی عورتوں نے کہا کیا ان بچوں کی ماں مر گئی تو فضا نے کہا اے
ایسے مت کہو، ارے یہ زینب کے بچے ہیں۔ جب ماتم کیا قبر علی اکبر عباس و حسین کا، بس دوستو اس کے بعد چادریں آئیں۔ جب چادریں آئیں تو زینب نے ایک چادر کو اٹھا کے کہا، رباب یہ تیری چادر ہے، لیلا یہ تیری چادر، ام کلثوم یہ تمہاری چادر، سارے بیویوں کو چادر ہے، بھارتی اپنی چادر لے لی، ایک چھوٹی سی چادر بچ گئی۔ زینب کا دل پھٹ گیا، رباب نے چادر کو لیا، ایک چھوٹی سی خبر پہ گئی، سکینہ کی مدد میں چادر کو رکھ کے کہا، بیٹی تمہاری چادر واپس آ گئی، یہ تمہارے کان کے گوشوارے ہو گئے۔ پروردگار میری شہزادی کے مصائب کا واسطہ، ان آوازوں پہ اپنی رحمت کو نازل فرما، پروردگار میری شہزادی کے مصائب کا واسطہ، ان آنسوؤں کو بی بی زہرا کی بارگاہ میں قبول کرتا ہوں۔ یہ مجلس ہم سب کے لیے بخشش کا سہارا ہے، پروردگار جن کی طرف سے یہ مجلس، ان کے سارے مرحومین کے درجات کو بلند فرمائے، ان کے رزق میں برکت عطا فرمائے، پروردگار سیریا میں میری سیدانیوں کے روزوں کی حفاظت فرمائے، جنت البسمل کے بولو، جنت البخی، جنت المولا، جناب حمزہ اور اہل بیت کی خبروں پہ سایہ کر، پروردگار میری شہزادیوں کے نام پہ ہمارے گناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف کر، ہمارے روزوں کو قبول فرمائے، ہم میں سے انانیت غرور تکبر کو نکال، پروردگار تو اپنا عبد صالح بنا، ہر لمحہ امام کی معرفت میں اضافہ کر، پروردگار ہمارے زمانے کے امام کو سلامت رکھ، میرے مولا کی سلامتی کے صدقے میں جن کے ماں باپ زندہ ہیں انہیں سلام، جن کے ماں باپ مر گئے ان کی خبروں میں رحمتوں بنا، پروردگار دنیا بھر میں تو عزاداری کی حفاظت کر، دشمنان عزاداری کو نیست و نابود کر، اسلام کے پرچم کو سربلند کر، کوئی غم مت دے سوائے غم حسین کے، جو بچے اگزامز دے رہے اللہ ان کو بہترین نمبر سے پاس کر، پروردگار جو رزق کے پرابلمز میں ہیں، مولا حسین کے بچوں کی بھوک اور پیاس کا واسطہ، اس مجلس کا واسطہ، اللہ ان کے رزق کے دروازے کھول، جو بزنس کر رہے ہیں ان کے کاروبار میں برکت عطا، پروردگار سوائے تیرے اور محمد اور آل محمد کے کسی کا محتاج مت، اللہ ہمارے سارے مرحومین کے درجات کو بلند کر، اگر آج کسی کی پہلی رات ہے مولا حسین کے نام پہ، اس کی رات رحمت کی رات، امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو امام کے ناصروں میں شمار فرما۔ میں کچھ نام پڑھ رہا، آپ ان کے اوپر فاتحہ پڑھ دیں، مرحوم یاور حسین زیدی، فرحت حسین ترمیزی، سبیہ خاتون، خیسرہ خاتون، نکھت زیدی، کل مومنین و مومنات، محبان آل محمد، ابراہیم حلقلی، شیخ عباس خمی، علامہ حلی، خاندان حلی، جس کی بھی آج پہلی رات ہے، جو یہاں کی انتظامیہ اس کے مرحومین، جن جن لوگوں نے افطاری میں حصہ لیا ان کے مرحومین، جو نسبت کے سارے مرحومین کے لیے، اور جو شہید ہوا ڈربن میں وہ جوان عباس، اس کے سارے مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ۔